मुल्क में करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected Prime Minister, तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। You are not a dictator. तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। आपने देखा है कि इस प्रोग्राम में हमारी कोशिश होती है कि अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहें, जो हमारी मुश्किल हालात की वजह से हमारे मुल्क पर और हमारे शहरियों पर अल्लाह ताला का करम होता रहता है। छोटा बड़ा उसको हम हाईलाइट भी करते हैं और ख़ुद भी शुक्र अदा करते हैं। हुजूर सरबसजूद रहें इन तमाम इनायतों पर, और आजकल जो इनायत हम पर हुई है वो यकीनन नाकाबिल यकीन है और अल्लाह ताला का लाख लाख एहसान है कि वो कोरोना जिसने दुनिया में तबाही मचाई हुई है, हमारे पड़ोस में भारत में अब मरीज़ों की तादाद 10 लाख हो गई है। अमवात के तमाम रिकॉर्ड टूट रहे हैं, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि हमारे मुल्क में हालात में अल्लाह ताला के करम से बेहतरी दर बेहतरी आती जा रही है। कोरोना हमारे काबू में आता जा रहा है, जो कि हमसे बेकाबू हो गया था। अब से सिर्फ 1 महीने पहले ये कैफियत थी कि हम बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके थे, लेकिन अल्लाह के फजल करम से इसमें बहुत तेज़ी से बेहतरी आई है। पिछले 24 घंटों में तो माशाल्लाह 2000 केसेस हुए हैं, कुल मिला के रफली 2000 केसेस आए 24 घंटे में, और सिर्फ 40 अमवात रिपोर्ट हुई हैं। मैं इसलिए 40 कह रहा हूँ कि 27 मई के बाद जो है तकरीबन आपने देखा कि 7 हफ्तों के बाद ये कैफियत आई है कि अब हमारे नंबर्स मुसलसल बेहतर दर बेहतर हो रहे हैं अल्लाह के फजल करम से। इसमें बाद लोगों का ख्याल ये है कि शायद टेस्ट कम हो रहे हैं, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। जैसे कि आज वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर ने एक ट्वीट में कहा कि टेस्ट कम नहीं हो रहे, हमारा इन्फेक्शन रेट कम हो रहा है। अल्लाह के फजल करम से लोगों को कोरोना कम लग रहा है, और यही वजह है कि वो हमारा इन्फेक्शन रेट जो कि इसमें अब 60% कमी आ चुकी है पिछले 6-7 हफ्तों के दौरान, जिसकी वजह से अब हमारे यहाँ ये मरीज़ कम हो रहे हैं। क्योंकि जून में हमारा इन्फेक्शन रेट तकरीबन 22% हो चुका था, बड़ा अलार्मिंग सूरत हाल थी, और जिसके बाद अब जो ये इन्फेक्शन रेट है ये हमारा 10% से भी कम हो चुका है। गोया कि ये सूरत हाल अब हमारे काबू में आ रही है। और अगर वो कैफियत ना होती तो कल जो हमारे 2000 मरीज़ रिपोर्ट हुए, तकरीबन 5500 मरीज़ रिपोर्ट होते। इसीलिए इस पर शक करने के बजाय अल्लाह का शुक्र करें, और हम आपको साबित करते हैं कि हम क्यों कह रहे हैं कि अल्लाह के हुजूर सरबसजूद रहें। पाकिस्तान में कोरोना के एतबार से पिछले महीने के आगाज़ और वस में तबाही की सूरत हाल थी। इन्फेक्शन रेट अपने अरूज पर था। ख़ास तौर पर सिंध में अस्पताल भर चुके थे, खाली बिस्तर दस्तयाब नहीं हो रहे थे। अस्पतालों ने नो स्पेस के साइन आवाज़ा करना शुरू कर दिए थे। सिंध हुकूमत के तर्जुमान ने इसकी तफसील बताई थी। हालात ख़राब हैं और सिचुएशन बड़ी अलार्मिंग है। हमारे यहाँ सूबाई सिंध के अंदर प्राइवेट अस्पताल इस वक्त कम्प्लीटली सैचुरेटेड है इस वक्त, और प्राइवेट अस्पतालों के अंदर आपको जगह बहुत मुश्किल से मिलती है। 95% दे आर पैक्ड टू कैपेसिटी। जहाँ तक सरकारी अस्पताल हैं वहाँ पर पेशेंट्स आपकी क्रिटिकल हो रहे हैं, उनको वेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, और वेंटिलेटर के अंदर इवन पब्लिक सेक्टर अस्पताल में जो पिछले 10 रोज़ के फिगर्स हैं उसमें इतना नंबर में इजाफा हुआ है कि शायद अब हम पब्लिक सेक्टर पे भी तकरीबन कोई 85-90% सैचुरेशन पॉइंट पर आ चुके हैं। जून 10 से 19 के दरमियान 10 रोज का दौरानिया अभी तक पाकिस्तान के लिए कोरोना के एतबार से बदतरीन था। रोजाना औसतन 5000 के करीब केसेस रिपोर्ट हो रहे थे, और रोजाना औसतन 112 मरीज इंतकाल भी कर रहे थे। 19 जून को अभी तक की एक दिन में सबसे ज्यादा 153 अमवात भी हुई थी, और 13 जून को रिकॉर्ड 6825 केसेस रिपोर्ट हुए थे। जबकि पिछले 10 दिनों का डाटा देखें तो हालात में वाज़े बेहतरी है। औसतन रोजाना 2600 के करीब केसेस रिपोर्ट हुए, और औसतन रोजाना 66 मरीजों का इंतकाल हुआ। कल अमवात में मजीद कमी आई और 40 मरीज अल्लाह को प्यारे हुए। ये तादाद 27 मई के बाद से सबसे कम है। 13 जुलाई को 1979 केसेस सामने आए थे, जो 26 मई के बाद एक दिन में रिपोर्ट होने वाली सबसे कम तादाद है। जून के वक्त में जो इन्फेक्शन रेट 20% था,
पिछले 10 रोज के दौरान कम होकर 11% रहा। अलबत्ता शरह अमवात जो जून के बदतरीन अरसे में 1.9% थी, अब 2.5% हो गई है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अभी भी मुल्क में कोरोना की मजमूई शरह अमवात 2.1% तक इस बेहतर सूरत हाल पर बात करने के लिए एक बार फिर हमारे साथ मौजूद हैं। इस कोरोना के दौरान, मर्ज के दौरान पिछले 4 महीने से कई बार हमने दावत दी डॉक्टर साहब को। हमारे साथ हैं डॉक्टर जावेद अकरम, वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज लाहौर से। बहुत ही वसी तजुर्बा है डॉक्टर साहब का पाकिस्तान के हेल्थ सेक्टर के हवाले से। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। हमने मुसलसल हम इसको माशाल्लाह आपके साथ हम फॉलो कर रहे हैं। कोरोना की सूरत हाल मुझे याद है कि जून में जब वस्त में हमारी आपसे बात हो रही थी और बहुत ही ग्रेव सिचुएशन थी और आप बहुत ज़्यादा परेशान थे, नर्वस थे और बहुत ज़्यादा ज़ाहिर है आप सब आपकी नज़रों के सामने था। ये बड़ा अल्लाह का फजल व करम है डॉक्टर साहब कि अब हमारा इन्फेक्शन रेट भी जो है वो बहुत तेज़ी से आधा रह गया है। 22% था हमारा जून के वस्त में, अब कम हो गया है। हमारी अमवात कल अल्लाह के फजल व करम से 40 हुई हैं और ओवरऑल जो है हमारी ये जो काबू से बाहर हो गया था कोरोना, ये हमारे काबू में आता नज़र आ रहा है। बिल्कुल कामरान भाई, आपने सही कहा और अल्लाह ताला का बिल्कुल हमें बेइंतहा शुक्र करना चाहिए उसकी हज़ारों नेमतों का। और ये भी बहुत बड़ी नेमत है कि हमें उसने चुना, उन ममालिक में रखा जहाँ पे शरह अमवात एकदम कम भी हुई। मैं समझता हूँ कि इसकी जो नेचुरल हिस्ट्री है, जो आपसे प्रोग्राम रमज़ान में भी हुआ था कि उस वक़्त भी शरह अमवात हमारी कम थी, ट्रांसमिशन कम थी। जो एकदम हमने जो SOPs को पामाल किया, जो छोटी ईद पे और ईद उल फितर पे जो शॉपिंग के और आइसक्रीम पार्लर्स और इधर उधर जो हमने क्राउडेड बहुत ज़्यादा बाज़ार कर दिए, उससे एकदम तेज़ी आई। और उस वक़्त भी हमारी यही ख्याल था कि ये जो तेज़ी है, ये जो ट्रांसमिशन इतनी ज़्यादा हुई है, ये हमारे सेल्फ क्रिएटेड है, नॉट अल्लाह क्रिएटेड। तो उसका वो जब इंक्यूबेशन पीरियड ख़त्म हुआ, जिनको लाक होना था वो हुआ एकदम जून के मिड में, जब एग्जैक्टली वो हमारा इंक्यूबेशन पीरियड इसका अबाउट 2 से 3 हफ्ते तक होता है। तो उस वक़्त केसेस भी बढ़े, अमवात भी बढ़ी और एक दिन में तकरीबन 120 तक अमवात तकरीबन गई। अब अल्हम्दुलिल्लाह अमवात भी कम होती जा रही हैं और ट्रांसमिशन भी कम। और जो आर फैक्टर, सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है रिप्रोडक्शन फैक्टर, जो हमारा 2.7 तक चला गया था, अब वो 0.7 तक है। और तमाम ममालिक ये देखते हैं कि अगर 1 से नीचे है तो वो अपने आप को बहुत सिक्योर कंसिडर करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी, मैं समझता हूँ किसी हद तक ये डॉक्टर साहब और अभी हमारा जो होगी कि यकीनन डॉक्टर साहब, वैसे तो मैं नहीं समझता कि हमारी आवाम ने और हमारे पूरे किसी निज़ाम ने जो है वो कोई ऐसी तरकीब की और कोई बहुत ही ज़बरदस्त सर तोड़ मेहनत की जिससे यकीनन इसका पूरा क्रेडिट तो वैसे भी अल्लाह ताला का ही होता है। ये सारा क्रेडिट तो वहीं जाएगा। हॉस्पिटल्स की क्या सिचुएशन है डॉक्टर साहब? लाहौर में जहां आप बैठे हैं, मुझे मालूम है जून में बहुत ही बुरा हाल था। अब ओवरऑल पब्लिक सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर में क्या सूरत हाल है? अब मेरा ख्याल है कामरान भाई बहुत अच्छी बेहतर सूरत हाल है कि अब हैं सही केसेस, ये तो नहीं कि नहीं है, लेकिन तकरीबन हमारे पास इस वक्त 50% से भी ज़्यादा बेड्स कैपेसिटी मौजूद है पब्लिक सेक्टर में भी, प्राइवेट सेक्टर में। वेंटिलेटर्स ऑलमोस्ट हमारे पास 60% के करीब इस वक्त अवेलेबल हैं तकरीबन तमाम हॉस्पिटल का, अगर मैं मजमूई बताऊं। और जैसे आपने कहा कि अल्लाह ताला का शुक्र है, लेकिन हमारा एक एस्पेक्ट ये भी है कि हम BCG वैक्सीनेटेड हैं, जो हमारी यूनिवर्सिटी देख रही है, शायद वो कुछ प्रोटेक्टिव मैकेनिज़्म दे रहा है। और अब हम तो ये भी रिकमेंड कर रहे हैं कि 50 साल से ज़्यादा उम्र के लोग एक दफ़ा दोबारा BCG लगवा लें तो कोई हर्ज नहीं होगा, क्योंकि BCG का इफेक्ट कुछ देर बाद T सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी होती है और कुछ ये मलेरियल बेल्ट होने की वजह से भी हमें प्रोटेक्शन है। तो ये 2-3 साइंटिफिक वजूहात भी। डॉक्टर साहब क्या इस पे भी बात हो रही है, इस पे भी बात हो रही है डॉक्टर साहब के जी जो गर्मी और ह्यूमिडिटी आई, इसने भी कुछ काउंटर किया माहौल को? है इसकी कोई साइंटिफिक एविडेंस? इसका कोई ऐसा साइंटिफिक एविडेंस नहीं, क्योंकि ये जब बीमारी शुरू हुई थी वुहान से दिसंबर 2019 में, उस वक़्त न्यू साउथ वेल्स और ऑस्ट्रेलिया में बहुत गर्मी ममालिक में हुई थी। और फिर जब इसने जद्दा का और मिडल ईस्ट का रुख किया, दुबई वगैरह का, तो उस वक़्त वहाँ पे भी गर्मी थी और दिस वायरस सर्वाइव्ड। तो इसलिए इसने देखा सर्द और गर्मी दोनों किस्म के ममालिक को अफेक्ट किया एक ही वक्त में। तो इसलिए अभी ये कोई एविडेंस नहीं है। ऑफ कोर्स 68 डिग्री सेंटीग्रेड जो कि एक बड़ी एक्सट्रीम
टेम्परेचर है उस पर ये सर्वाइव नहीं करती, हमें पता है। लेकिन जो मेरा ख्याल है ज़्यादा इसका सबसे ज़्यादा इफेक्ट आता है वो होता है ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन के कांटेक्ट दूरी में रहे, और लोग भी कुछ हद तक डरे, स्पेशली हम शुरू पे बिल्कुल नहीं वो डरे। हमने बहुत सारे प्रोग्राम्स में मीडिया ने इतना इस पे इन्वेस्ट किया, इतना सपोर्ट किया कि मेरा ख्याल है किसी इशू को पाकिस्तान जब से बना है इतना नहीं टाइम दिया गया जितना इसको दिया गया, और लोगों में अब ज़रूर इफेक्ट हुआ है। जब डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि लोगों को जो अब ज़ाहिर है कि एक इसमें फैक्टर ये है जो कि बेहतर सूरत हाल आ रही है कि हमारा जो हेल्थ केयर सिस्टम है, हमारे जो डॉक्टर्स हैं, हमारा जो पूरा निज़ाम है वो भी थोड़ा सा संभल गया पूरी दुनिया में कि किसको कैसे मैनेज करना है। लेकिन फिर मैं कहूँगा कि उतना भी हमारा स्ट्रॉन्ग नहीं है जैसा कि यूएस में है या बहरहाल इंडिया में भी है। वहाँ तो आप देखें इंडिया में 10 लाख पेशेंट अब होने जा रहे हैं, यूएस का क्या हाल बुरा है। ये बताइएगा कि हमारे यहाँ जो आप खुद उस रिसर्च में इन्वॉल्व हैं, आपने कहा कि आपने रेकमेंड कर रहे हैं आपके BCG लगवा लें, अभी भी लगा लें, 50 साल की उम्र वाले भी दोबारा लगा लें तो शायद उसके लिए थोड़ी सी कोई शायद प्रिवेंशन का माहौल बने। ये जो क्लोरोक्विन वगैरह पे आपके यहाँ रिसर्च हो रही थी उसके असरात पे और वो उसके कुछ कोई मज़ीद अपडेट है? उसको हम एनालाइज कर रहे हैं और 20 जुलाई को यानी मंडे वाले दिन 11 बजे हम इसको ब्रेक कर रहे हैं। इसका इंटरम रिलीज़ दे रहे हैं कि व्हाट वर्क्स, व्हाट डजंट वर्क एंड हाउ सेफ इट इज़। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक चीज़ हमने देखी है, क्योंकि उसमें 6 आर्म्स थे जैसे आपसे डिस्कस हुआ था। जिथ्रोमाइसिन आर्म था, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन आर्म था और ऑस्लिटेमावर आर्म था जो कि एंटी वायरल दवाई है, जो रेमडेसिविर की ओरल वर्जन कह सकते हैं, और इनकी कॉम्बिनेशंस थी। अभी तक जो हमने देखा कि पाकिस्तानीज़ में ये साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हो रहे इनके किसी भी दवाइयों के। जहाँ तक एफिकेसी का तल्लक है वो इस वक्त हम एनालिसिस कर रहे हैं पहले 1000 पेशेंट्स के करीब का, तो इंशाल्लाह हम मंडे को वो डेफिनेटली पूरी दुनिया से शेयर करेंगे। और ये बहुत इम्पॉर्टेंट रिलीज़ होगी इस लिहाज से कि ये ऑलमोस्ट पहला बारिश का कतरा होगा। एविडेंस बेस्ड ट्रीटमेंट की तरफ जाएंगे कि व्हाट वर्क्स, व्हाट डजंट वर्क, व्हाट ब्रिंग्स हार्म इन कोरोना वायरस। तो इसलिए ये काफ़ी बहुत कॉमनली यूज दवाइयाँ हैं जिनमें हम ये बड़ा ढूंढ रहे हैं। प्रीवैलेंट है डॉक्टर साहब, इसी हवाले से ये बड़ा प्रीवैलेंट था यूएस में, नॉर्थ अमेरिका वगैरह में भी, कि जो पेशेंट डिटेक्ट होते थे या थोड़े से उनके सिम्टम्स होते थे, एक तो क्लोरोक्विन की बात हो रही थी और फिर हाइड्रोक्सीजन जो कि एंटीबायोटिक है वो एडमिनिस्टर की जाती थी। उसको भी देखा गया है कि उससे कोई फ़ायदा हुआ या क्योंकि बहुत ही रैंडमली यूज़ हुई है नॉर्थ अमेरिका में और फिर शायद हमारे यहाँ भी। इसमें 2 चीज़ें हैं। एक तो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स या एक्सपोज्ड जो लोग हैं उनकी प्रिवेंटिव में, जैसे हमें पता है डोनाल्ड ट्रंप खुद ले रहे हैं, उन्होंने बार बार कहा वीकली डोज, तो एक हम वो भी देख रहे हैं कि हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स में जो एक्सपोज्ड हैं हमारे जैसे ऑन फ्रंट लाइन, उनमें लेने में क्या है। दूसरा, जैसे आपने कहा ओवर द टाइम हमने एज ए हेल्थ केयर प्रोवाइडर इस बीमारी से बहुत अभी तक सीखा है। अब चाइना में देखें कि जब ये बीमारी आई तो उन्होंने हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स की कुर्बानी दी। हमारे भी कोई बहुत ज़्यादा इधर अफेक्ट हुए, लेकिन अच्छी चीज़ चाइना में ये हुई कि पिछले 9 हफ्ते से एक भी हेल्थ केयर प्रोवाइडर मरना तो दूर की बात है, उसमें ट्रांसमिट भी नहीं हुई डिजीज़। इतने प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट अच्छे आ गए और इतनी अच्छी ट्रेनिंग हो गई कि अब हेल्थ केयर प्रोवाइडर उतना ही महफूज है जितना आप अपने स्टूडियो में बैठे महफूज हैं। जी हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम, वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज लाहौर से हमारे साथ मौजूद थे। खबर चल रही है, उसके बाद जिक्र करेंगे। अच्छी सी खबर है, पुलिस अगर कोई इस्लाहात लाती है तो अच्छा महसूस होता है। अगर कराची जैसे बड़े शहर में पुलिस के निज़ाम में इस्लाहात आएँ तो काफ़ी अच्छी इस्लाहात रिफॉर्म का एक अमल है जो शुरू किया है। उसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। बहुत अच्छी खबर लगती है क्योंकि कराची में अगर कोई भी पॉजिटिव डेवलपमेंट हो तो अच्छी लगती है, और वो उनका ताल्लुक़ हो अगर पुलिस से तो और अच्छी लगती है। कराची पुलिस में कुछ इस्लाहात की गई हैं। यकीनन कराची पुलिस की सरबराही इस वक्त पुलिस की एक बहुत ही रिस्पेक्टेड ऑफिसर हैं जनाब गुलाम नबी मेमन के पास है, जो एडिशनल IGP हैं, और इसी उसमें उन्होंने कराची में कुछ अवाम दोस्त इस्लाहात की हैं पुलिस के महकमे में, और कराची के पुलिस के निज़ाम के हवाले से ये बहुत ही पॉजिटिव ये ख़बरें हैं। मिसाल के तौर पे कहा गया है कि अब शहरियों को बड़ी परेशानी होती है कि अगर उनका मोबाइल फ़ोन छिन जाए, कोई एक्सीडेंट हो जाए, कोई कार छिन जाए, कोई क्राइम हो जाए,
اور وہ ایک تھانے میں پہنچے تو تھانہ ان کو کہتا ہے کہ نہیں یہ میری حدود نہیں ہے, آپ فلاں برابر والے تھانے میں جائیے, وہاں آپ کی حدود ہے, اور بیچارے شہری ایک تھانے سے دوسرے تھانے کے چکر لگاتے ہیں. اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے, تمام تھانوں سے کہا گیا ہے کہ وہ تھانے جن کی جورسڈکشن ایک دوسرے کے ساتھ ملتی ہے, اور اگر کمپلیننٹ کو کنفیوژن ہے تو وہ جو تھانہ جہاں وہ پہنچ رہا ہے وہاں اس کی کمپلینٹ کو رجسٹر کر لیا جائے, ایف آئی آر کو رجسٹر کر لیا جائے, پھر انٹرنلی اس کو سیٹل کیا جائے جو جورسڈکشن کے لحاظ سے تھانے ہیں. اس طرح سے لوگوں کو ایک روزانہ کی بنیاد پہ سینکڑوں لوگوں کو وہ اس سے بچ جائیں گے. یقیناً یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے. اس کے ساتھ ہی یہ فیصلہ بھی کیا گیا ہے کہ اب جو انویسٹیگیشن برانچز ہیں ان کے آفیسرز کی ٹریننگ کی جائے, اور ان کی انویسٹیگیشن کو بہتر کرنے کے لیے ایک پراپر ٹریننگ کا نظام جو ہے وہ شروع کیا گیا ہے, اور اس کے لیے بھی ایک اچھی یہ پیش رفت کی گئی ہے. ایک اور بہت اہم چیز کی گئی ہے وہ یہ کہ تھانوں کا جو نظام ہے ان کا جو بجٹ ہوتا ہے اس حوالے سے بڑے مسائل ہیں, اور یہ اب فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ اس کو ڈی سینٹرلائز کیا جائے, ڈیوالو کر دیا جائے, اور ہر تھانے کو اس کا بجٹ مل جائے, بجائے اس کے کہ وہ بجٹ اس کے سپیریئر آفیسرز کے پاس ہو, وہ اپنی ڈسکریشن سے اس کو استعمال کر رہا ہو, جس میں بہت شدید شکایات آئی تھی, کیونکہ تھانہ اپنا گزارا کرنے کے لیے اس کو الزام یہی تھا کہ اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے, اپنا کھانا خود کرو, اپنا کام خود کرو, اپنا کاغذ خود لاؤ, اپنا پیٹرول کا خود انتظام کرو, اپنا سارا گزارا خود کرو, لیکن اوپر سے کچھ نہیں ملتا تھا. لیکن اب ہر تھانے کو ایک بجٹ مل گیا, اور اس کے ذریعے اس کو اس بات کا اختیار ہے, اور اس پہ پوچھ گچھ ہوگی, وہ اپنی بکس مینٹین کرے گا کہ وہ اپنے بجٹ کو کس طرح سے استعمال کر رہا ہے. یقیناً یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹس ہیں, اور یقیناً بہت گنجائش ہے پاکستان میں, خاص طور پہ اس بڑے شہر کراچی میں پولیس ریفارمز کے حوالے سے, اور پاکستان میں جو سول پولیس لیزان رہتا ہے اس کو بہت ہی مستحکم انداز میں اس کی بڑی خدمت کی. ہمارے ساتھ موجود ہیں CPLC کے بانی چیئرمین جناب جمیل یوسف. بہت بہت شکریہ جمیل یوسف صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے. چھوٹے اسٹیپ ہیں, اچھے اسٹیپ ہیں, مگر لگ یہ رہا ہے کہ کسی کو کچھ خیال ہے, اور لوگوں کی جو سوچ ہے کوئی ایڈریس کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. پولیس کی طرف سے کوئی بھی ایسی چھوٹی سی بھی چیز نظر آئے ہمیں اچھی لگتی ہے. نہیں, تو اسی بات یہ ہے کہ کامران صاحب انڈیویجول پولیس آفیسرز پر ڈیپینڈ کرتا ہے. ابھی جو آپ نے 3-4 چیزیں بتائی ہیں جو غلام نبی صاحب نے انٹروڈیوس کیا ہے, یہ بہت ہی ضروری چیز تھی, اور یہ پہلی دفعہ ہے کہ جو یہ چیزیں سٹیپس لا رہے ہیں, یہ سٹیپس جو ہیں یہ پبلک کا کانفیڈنس بلڈ اپ کرے گی. ابھی کریڈیبلٹی پبلک کی اور پولیس کی بڑی لو ہے, بٹ یہ اچھے آفیسر ہیں, آئے ہوئے ہیں, پرفارم کر رہے ہیں. اور بات یہ ہے کہ ابھی تو پولیس آرڈر نیا بن بھی چکا ہے, اس کے مطابق جو ہے ان کو کتنی امپاورمنٹ ملتی ہے, کتنا فریڈم ملتا ہے آپریٹ کرنے کا, پولیٹیکل انفلوئنس نہیں آئے بیچ میں, تو آپ ان کی صحیح پرفارمنس جج کر سکیں گے. دیکھیے نا, جمیل صاحب ایک اور چیز جو آرڈر کی ہے مجھے لگتا ہے کہ وہ بھی بہت ہی پازیٹیو ہے, اور وہ یہ کہا گیا ہے کہ جس تھانے میں کمپلیننٹ پہنچے اب وداؤٹ ڈیلے آپ ان کی ایف آئی آر درج کریں. یہ ایک بڑا لمبا مسئلہ ہے, بہت شدید مسئلہ ہے لوگوں کا کہ ایف آئی آر درج نہیں ہوتی ہے. اور مجھے پھر کچھ بتایا گیا ہے کہ ایسے کیسز ہیں جس میں ملزمان چھوٹ گئے ہیں, بری ہو گئے, کواش ہو گئے کیسز, کیونکہ وہ ایف آئی آر درج ہونے میں یا تو دن لگ گئے یا ہفتے لگ گئے, بلکہ شاید مہینے بھی لگ گئے, اور پولیس والے مختلف وجوہات کی بنا پر ایف آئی آر درج ہی نہیں کرتے. اب ان کو پابند کیا گیا ہے کہ اگر کوئی بہت ہی کمپیلنگ سسپیشن نہ ہو, اس کے علاوہ آپ ہر صورت میں ایف آئی آر درج کریں, اور فوری درج کریں. یہ بھی ایک بہت ہی ایکیوٹ پرابلم ہے نا. یہ بالکل کامران, جو دوسرا اس کا جو ایسپیکٹ, جو اچھی ایسپیکٹ وہ یہ ہے کہ اگر آپ کرائم ریکارڈ نہیں کریں گے تو آپ کمبیٹ کیسے کر سکتے ہیں, آپ کیسے پلاننگ کریں گے کہ اس کو آپ کمبیٹ کریں گے, اس کے لیولز نیچے لائیں گے, جب آپ آنکھ بند کر کے وہ دیکھنا ہی نہیں چاہتے کیا ہے, آپ ریکارڈ پہ لانا ہی نہیں چاہتے. ایک دفعہ چھوٹ دے دیں, ایک لیول آ جائے, ایک دفعہ لیول کرائم کا آ گیا تو آئیڈینٹیفائی ہو جائے گا کہاں ہوتا ہے کرائم, کیا ہوتا ہے, کب ہوتا ہے, کتنے بجے ہوتا ہے. تو سائنس ہے یہ, کمبیٹنگ کرائم اب ایک سائنس ہو گیا ہے. یہ اتنا آسان ہے اگر آپ سائنٹیفکلی کریں, بٹ اگر تھانے دار لوگ تنگ کریں گے, ریکارڈ نہیں کریں گے, کورٹ میں جائیں گے ایویڈنس کے لیے, کورٹ کوآپریٹ نہیں کرے گا, ٹائم ڈیٹس دیتے رہیں گے, تو بینیفٹ سب کرمنل کو ہی جاتا ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو یہ تو سائنس آف گڈ آفیسرز ہیں. جمیل یوسف صاحب یہ بتائیے گا کہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ جب کمٹمنٹ ہو, جب ول ہو,
تو پورا سسٹم اگر کام کرے تو بڑے سے بڑی کرائم ویو کو، ٹیرر ویو کو ہم شکست دیتے ہیں. ہم نے ٹیررزم کو پاکستان میں الحمدللہ شکست دی ہے. اور مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ 90 کے اوائل میں جب یہ CPLC کی بنیاد رکھی، کراچی جو تھا وہ دنیا میں بدنام ہو گیا تھا کڈنیپنگ فار رینسمز کے حوالے سے. پھر ایک کنسرٹڈ ایفرٹ ہوئی، آپ لوگوں نے CPLC میں کیا، ملٹری انٹیلیجنس ساتھ آئی، پولیس ساتھ آئی، اور اس کے بعد مل کے کم از کم کراچی میں اور بلکہ سندھ سے ہم نے کڈنیپنگ فار رینسم کا قلع قبہ کر دیا تھا. مگر کیا وجہ ہے؟ کیا ول نہیں ہے؟ کیا کمٹمنٹ نہیں ہے؟ یا ہمارے پاس ہماری گنجائش نہیں ہے؟ یہ جو کراچی میں جس طرح سے یہ اس وقت بھی اسٹریٹ کرائمز ہو رہے ہیں، جس طرح سے یہ ماگنگز ہو رہی ہیں، جس طریقے سے، اور یہ آبویسلی 10 سال سے زیادہ ہو گئے، ذرا سا بھی اس میں ٹیپر ڈاؤن نہیں ہوتا ہے، اسی انداز سے بلیٹنٹ جو ہے یہ کارروائیاں جاری ہیں. اس میں پولیس کی کتنی ناکامی ہے اور اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے، اس کی وجہ میں آپ کو بتاؤں کیا ہے. اس کا جب اقبال محمود صاحب IG تھے، انہوں نے ایک کمٹمنٹ واپس لائی تھی آن گراؤنڈ کہ اسپیشل برانچ جو ہے اس کو اسٹرینتھن کریں ایٹ پولیس اسٹیشن لیول. جب وہ اسپیشل برانچ واپس پولیس اسٹیشن لیول پر اسٹرینتھن ہو جائے گا تو اس ایریا کے لوگ کون رہتا ہے، کیا ہے، کون کرمنل ایکٹیویٹی میں انوالوڈ ہے، اس کا ڈیٹا ہوگا. وہ ڈیٹا میں دیکھیے آپ کے جو اسٹریٹ کرائمز ہوتے ہیں اس میں وٹنسز تو نہیں آتے. لاز ہم چینج کرنے کو تیار نہیں ہیں. بیل کے جو چیزیں ہیں، اب کورٹ سے وہ ایک بیل 10 دفعہ لیتا ہے اور کوئی کانگنیسنس نہیں لیا جاتا ہے. ریپیٹڈ کرائمز کر رہا ہے، وٹنسز نہیں آئیں گے. چھوٹی کرائم کے لیے کون آئے گا صبح کورٹ میں، چاہے 8 بجے پھر دیر میں چھوٹے ہیں آپ. تو یہ نئے پولیس آرڈر کے تحت سیشن جج، پولیس آفیسر، SSP انویسٹیگیشن، IO یہ بیٹھ کے اپنا ایک ڈسکشن کریں گے کہ کیا ہے. لیکن اس میں ایک اور فیکٹر جو بڑا امپورٹنٹ ہے، آج کل جو ماڈرن پولیسنگ ہے اس میں بہت ہی انٹینسلی انٹیگریٹڈ ہے ٹیکنالوجی. اب پوری دنیا کے اندر اب جس طرح سے میپنگ ہوتی ہے، جس طرح سے سرویلنس سسٹمز لگے ہوئے ہیں، اب تو کوئی بندہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی پولیس کی اور اتھارٹیز کی نگاہ سے آؤٹ نہیں ہو سکتا ہے. یہ وہ شہر ہے جو کہ پاکستان میں بھی اس جیسا برا حال سرویلنس کا نہیں ہے. ہمارے ہاں CCTV کیمراز نہیں ہیں. 12 سال ہو گئے اس حکومت کو. ہر سال ہم سنتے ہیں کہ اس کو ٹھیکہ دے دیا گیا، پھر بتایا جاتا ہے کہ کیونکہ وہ فلاں صاحب کا من پسند نہیں ہے اس لیے وہ واپس لے لیا گیا. اور اس شہر میں شاید 1000 1500 2000 ٹوٹل کیمرے، وہ بھی پتہ نہیں کس لیول کے، ان کی کیا کوالٹی ہے. تو اس پہ ہم پولیس کو بیچاری کو کیا الزام دیں، جبکہ ہماری اتھارٹیز جو ہیں، ہماری جو گورنمنٹ ہے، اس نے اس قسم کے ریسورسز جو ہیں وہ فراہم کیے ہوئے کہ آج کے دور میں نو ٹیکنالوجی فار اے سٹی لائک کراچی، یہ تو ایک عجیب بات ہے. دیکھیے، جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ابھی تو اٹس اے سائنس ورک. یہ کیمراز اب دنیا میں لگنا شروع ہو گئے تھے، اسمارٹ کیمراز. وہ فالو کر لیتے ہیں آپ کو، اس کی ایویڈنس ہو جاتی ہے، اس کی سرٹیفیکیشن ہو جاتی ہے، اس پر کنوکشن بھی ہو جاتا ہے. تو اگر آپ کے پاس ماڈرن کیمراز آتا ہے، بالکل صحیح کا 10 سال کا، میں کہہ رہا ہوں 20 سال سے آپ کے یہاں کیمرہ لگتے ہوئے آ رہے ہیں کراچی میں. پتہ نہیں کدھر سے لگاتے ہیں، کس ٹائپ کا کوالٹی کیمراز لگاتے ہیں. جب آپ کے گورنمنٹ آف سندھ میں ایک پورا IT کا ڈپارٹمنٹ ہے، تو آپ بھلے پولیس کو نہ دیں، IT ڈپارٹمنٹ کو دیں، وہ بیٹھ کے بنائیں، اس کو مینٹین کریں، اس کو لگائیں. وہ کیمراز تو اتنے انٹیلیجنٹ کیمراز ہیں کہ وہ ایک کرمنل کو فالو کر سکتے ہیں فرام ون ایریا ٹو دی ادر. دیکھیے، میپنگ جیسے آپ نے کہا، ابھی تو میپنگ کر کے ہمارے پاس CPLC کی جو ٹیکنالوجی ہمیں انٹروڈیوس کیا ہے کہ آپ کو کتنے بجے کرائم ہوگا، کتنے کہاں ہوتا ہے، کون سی گاڑی چوری ہوتی ہے، کون سا کلر جاتا ہے، سارا آپ کو ڈیٹا ملتا ہے. ٹریکرز لگتے ہیں موبائل میں، ان کی پیٹرولنگ کیسے ہو رہی ہے، ان کی پیٹرولنگ صحیح ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے. نئے ASPs آتے ہیں، ینگ ہیں، وہ تو ٹیکنالوجی سے بھی ہوتے ہیں. ان کو لگایا جائے کہ کیسے پیٹرولنگ ہونی ہے، کہاں ہونا ہے، کہ کتنے بجے کرائم ہوتا ہے. کرائم کرمنل جو ہے نا اپنے وقت کے مطابق ہی کرتا ہے، وہ اپنی کمفرٹ زون میں کرتا ہے، وہ چینج نہیں کرتا. بٹ اگر آپ سائنٹیفکلی اس کو مانیٹر کریں، جیسے آپ نے کہا ہم نے کڈنیپنگ کا کمر توڑ دی. کیوں؟ ہمارے ساتھ ملٹری انٹیلیجنس کی ٹیم تھی، اچھے پولیس آفیسرز تھے، پولیس آفیسرز بھی تھے ہمارے پاس جو ہمارے ساتھ لیزون کر رہے تھے. فیملیز کے ساتھ کانفیڈنس تھا، پبلک کے ساتھ کانفیڈنس تھا. آپ دیکھیے بالکل کمر توڑ رہی پوری، سارے کڈنیپنگ بگ گینگز. بالکل، بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ.
जनाब जमील यूसुफ हमारे साथ मौजूद थे, बानी चेयरमैन CPLC के। कमर्शियल ब्रेक, इस दौरान आप न्यूज़ हेडलाइन देखें, जिसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ वापस आते हैं। पाकिस्तान के लिए बैनुल-अक़वामी तौर पर सबसे अहम मसला ये है कि पाकिस्तान का ये कहना, सरकारी तौर पर इतराफ़ करना, पार्लियामेंट में इंकशाफ करना कि पाकिस्तान में तकरीबन 262 पायलट्स जो हैं उनके पास जाली फ्लाइंग लाइसेंसेस हैं या वो जाली पायलट हैं, इसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। और इस इंकशाफ के बाद इसके जैसे कि असरात होने चाहिए थे, बैनुल-अक़वामी असरात पाकिस्तान पर हुए और मुतअद्दिद एयरलाइंस पाकिस्तान के हवाले से इंतहाई मुहतात हो गई। पाकिस्तान के पायलट्स को, पाकिस्तान के फ्लाइंग के दूसरे अमले को नोटिस जारी कर दिए गए, बाज़ जगह उनको डाउन कर दिया गया। इसके अलावा पाकिस्तान के परवाज़ों को, PIA को यूरोपियन यूनियन ने अपने यहाँ आने से 6 महीने के लिए रोक दिया, पाकिस्तान पर 6 महीने की पाबंदी लगा दी। अमेरिका ने भी इस किस्म की पाबंदी लगाई और आलमी मीडिया में ये ख़बर कई दिन तक पाकिस्तान के हवाले से छाई रही। हर लिहाज से ये पाकिस्तान के लिए रुसवाई का सामान था और यकीनन इसकी बुनियाद वो ऐलान था जो वफाकी वज़ीर बराए एविएशन जनाब गुलाम सरवर खान ने पार्लियामेंट्स के फ्लोर पे किया था। पाकिस्तान में टोटल 860 एक्टिव पायलट्स, उनमें से 262 ऐसे पाए गए उनके लाइसेंसेस फेक हैं, लाइसेंसेस ठीक नहीं है, उन्होंने एग्जाम्स प्रॉपर नहीं दिए, खुद नहीं दिए, उनका वो फ्लाइंग एक्सपीरियंस नहीं है। 262 आउट ऑफ 860, 30% ऑल उनके लाइसेंसेस फेक हैं, लाइसेंसेस ठीक नहीं है, उन्होंने एग्जाम्स प्रॉपर नहीं दिए, खुद नहीं दिए, उनका वो फ्लाइंग एक्सपीरियंस नहीं है। इसमें कोई शक नहीं है कि इससे सनसनी फैल गई पूरी दुनिया में पाकिस्तान के हवाले से और पाकिस्तान के लिए इसके बहुत ही मनफी असरात हुए हैं। अब इस सिलसिले में मुख्तलिफ क्लैरिफिकेशन सामने आ रही हैं। आज ओमान एयर्स को DG सिविल एविएशन, जो कि सेक्रेटरी सिविल एविएशन भी है, ख़त में उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के पायलट्स के जो लाइसेंसेस हैं वो किसी सूरत में भी जाली नहीं हैं, फेक नहीं हैं, मगर इस सिलसिले में अभी इबाम बाकी है। हर लिहाज से पाकिस्तान की सिविल एविएशन अथॉरिटी को, पाकिस्तान की एविएशन की पूरी वजारत को और हुकूमत पाकिस्तान को इस सिलसिले में पूरी दुनिया को जो पाकिस्तान की मालूमात है उसे शेयर करना है, पाकिस्तान के हवाले से इबाम, शकूक, शबहात को दूर करना है और फिर पाकिस्तान की जो इंटरनेशनल एयरलाइन है PIA पर जो पाबंदियाँ लग गई हैं और फिर पाकिस्तानी जो क्रू काम कर रहा है पूरी दुनिया में, उस हवाले से जो उसके मुस्तक़बिल पे असरात पैदा हुए हैं, इस हवाले से पाकिस्तान को पूरी दुनिया को मुतमईन करना है कि उसकी मालूमात किस हद तक गलत, किस हद तक दुरुस्त थी और इसकी सही सूरत हाल क्या है। अब इस सिलसिले में ताज़ा तरीन कैफियत क्या है, तकरीबन 1 माह हो गया है इस इंकशाफ को और उसको हम जानेंगे और एक बार हम इसकी मुस्तलद सरकारी पोजीशन हासिल करेंगे। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं वफाकी वज़ीर हवाबाजी जनाब गुलाम सरवर खान। बहुत बहुत शुक्रिया खान साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। क्या अभी तकरीबन 3 हफ्ते बाद जब आपने ये पार्लियामेंट में ये ऐलान किया पाकिस्तान के 262 पायलट्स के बाद, क्या आप समझते हैं कि आपके अल्फाज का इंतखाब मुनासिब नहीं था, वो इंकशाफ का वक्त मुनासिब नहीं था और हमने जिस तरीके से ये मालूमात दुनिया के साथ शेयर की, पाकिस्तानियों के साथ शेयर की, शायद वो एक्यूरेट भी नहीं थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अनाउंसमेंट थी मेरी 24 जून की और उसके बाद पार्लियामेंट में नेशनल असम्बली में कॉलिंग अटेंशन नोटिस भी इस इशू पे आया और स्टैंडिंग कमेटी नेशनल असम्बली में भी ये इशू डिस्कस हुआ और फिर आज सेनेट स्टैंडिंग कमेटी में भी ये इशू डिस्कस हुआ। और 262 पायलट्स के बारे में जो मैंने बात की कि उनके लाइसेंसेस मशकूक जेली हैं, हो सकते हैं, और आज भी मैं अपनी उस बात पे स्टैंड कर रहा हूँ कि 262 की फ़िगर्स एथेंटिक फ़िगर्स हैं कि इसमें अनोमलीज़ पाई जाती हैं, इसमें डिस्क्रिपेंसीज़ पाई जाती हैं। और मैंने ये भी अपनी स्पीच में कहा कि कुछ पायलट्स ने ख़ुद लाइसेंस नहीं दी, इम्तहान नहीं दिए, कुछ पायलट्स ने 8 के 8 इम्तहान ख़ुद नहीं दिए, उनकी जगह कुछ और लोगों ने दिए, कुछ पायलट्स ने 4 इम्तहान नहीं दिए, उनकी जगह और किसी ने बैठ के इम्तहान दिए। तो ये मैंने एक ब्रेकअप भी दिया और उसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि उनमें से जो 262 पायलट्स हैं, 28 पायलट्स को बाकायदा शोकाज़ दिया गया, बाकायदा चार्जशीट किया गया, पर्सनल हेयरिंग दी गई। उनमें से
کچھ پائلٹس نے کنفیس بھی کیا اور ان پائلٹس کی ٹرمینیشن فیڈرل کیبنٹ کی منظوری کے بعد ان کی ٹرمینیشن بھی ہو چکی ہے. یہ میری اس بات کا ثبوت ہے. لیکن خان صاحب یہ فرمائیے گا اس کا جو فال آؤٹ ہوا آپ نے گنایا کہ اس کے بعد کال اٹینشن نوٹس ہوا اسمبلی میں, اس کے بعد سینٹ میں یہ ہوا, پارلیمنٹ میں یہ ہوا, پوری دنیا میں جو ہوا وہ تو اس کا سب سے زیادہ بڑا اثر ہے نا جو اس انکشاف کے بعد. کیا اب بھی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اسی طرح سے اس کا انکشاف ہو جانا چاہیے تھا, اسی طرح سے پارلیمنٹ میں جا کے بات کرنی چاہیے تھی, یا جیسے مثال کے طور پہ ابھی آپ نے کہا کہ 28 پائلٹس تو ایسے ملے جن کو کہ آپ نے شو کاز کیا اور اس کے بعد ان کے خلاف ڈسپلنری پروسیڈنگز کی گئی ہے, کچھ کو فارغ بھی کر دیا گیا ہے, لیکن ہم نے تو کہا ہمارے 262 پائلٹ جو ہیں اور جو اس کے لیے آپ نے الفاظ استعمال کیے, میں کہیں تو آپ کو دوبارہ سناؤں گا, اس نے تو پوری دنیا میں سنسنی پھیلا دی. میں نے سنے ہیں, مجھے یاد ہے نہیں تھا کہ یہ تمام تحقیقات, پہلی تحقیقات جو ہے یہ پوری ہو جاتی, آپ پہلے یہ انٹرنل انکوائری کرتے, آپ پہلے اس کو انٹرنل ڈٹرمنیشن کرتے کہ اس میں کتنا مسئلہ ہے کتنا مسئلہ نہیں ہے, آخر یہ جلدی کیا تھی کہ اس کو پوری دنیا کے سامنے ہم اس کا انکشاف کریں. میری یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آخر اس کی جلدی کیا تھی. خان صاحب آپ بجا فرما رہے ہیں, یہ انکوائری شروع ہوئی فیبرری 2019 میں, اس سے 1 سال اور 4 مہینے ہو گئے. انکوائری مکمل ہو گئی, 262 پائلٹس کے لائسنسز ڈوبیس پائے گئے, سسپیکٹڈ پائے گئے, اور انکوائری رپورٹ ڈپارٹمنٹ کو دی گئی. انکوائری رپورٹ لے کے ہم نے پرائم منسٹر کو بھی اس انکوائری رپورٹ کو بریف کیا, انہیں بھی بتایا, ایگزیکٹ فگرز بھی بتائے, نمبرز بتائے کہ ان میں سی پی ایل کتنے ہیں, اے ٹی پی ایل کتنے ہیں, ٹوٹل کتنے ہیں, پی آئی اے کے کتنے ہیں, ادرز کتنے ہیں, سرین ایئر لائن کے کتنے, پوری تفصیل کے ساتھ انکوائری رپورٹ. اور جو انکوائری کرنے والے آفیسر تھے وہ خود موجود تھے, انہوں نے سارا بریک اپ بتایا. اور پھر میں نے آ کے انکوائری مکمل ہے, اب انہیں فارغ کرنے کی پروسیڈنگز ہیں کہ شو کاز دیا جائے, انہیں چارج شیٹ کیا جائے, انہیں پرسنل ہیئرنگ دی جائے, ان کا ویو پوائنٹ سن کے, جو کہ پروسیس ہم نے. خان صاحب میں یہ عرض کروں گا کہ ایٹ بیسٹ یہ ایک ایف آئی آر تھی, ایٹ بیسٹ یہ ایک شکایت تھی, ایٹ بیسٹ ایک یہ مثال کے طور پہ شوگر کمیشن رپورٹ ہے, یہ تو ایک بہت رپورٹ ہے. اس کی بیسس پہ آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے نا کہ پاکستان کی تمام شوگر جو ہیں جو ملز ہیں ان تمام کے کالے دھندے ہیں, ان کا سارا کام غلط ہے. یہ تو ایک پروسیس ہے نا جو کہ ایک ریگولیٹر جو ہے وہ پھر پورا پروسیس کو چلے گا, پھر یہ کورٹ پہ جائے گا, جس کے بعد ہی اس کا تعین ہو سکتا ہے نا کہ ان میں سے کتنے کے واقعی مشکوک ہیں, کتنے جعلی ہیں. اور 262 کا نمبر جب ہم دنیا کے سامنے ہم کرتے ہیں اور آپ نے دیکھا کہ اس کا کیا اثر ہوا ہم پر. ایک تو پاکستان کی ساکھ خاک میں مل گئی, ہمارے پائلٹس کی ایسی کی تیسی ہو گئی پوری دنیا کے اندر, ہماری جو پی آئی اے ہے اس کو یورپ نے روک دیا, ابھی ہمارے امریکہ کے لیے ڈائریکٹ فلائٹ شروع ہوئی تھی, انہوں نے اس کو روک دیا, اور ہر جگہ ہماری جنگ ہنسائی ہوئی اس ہاف بیکڈ رپورٹ پر جو کہ ہمارے ایویشن منسٹر نے پارلیمنٹ کے سامنے رکھ دی. خان صاحب ہم نے یہ غلط نہ کیا ہوتا, ہم نے خان صاحب یہ غلط نہ کیا ہوتا, ہمارے پائلٹس نے اپنی جگہ بیٹھ کے اور لوگوں سے امتحان نہ دلوایا ہوتا. دیکھیں ٹوٹل میں نے یہ بھی بتایا کہ 850 ایکٹیو پائلٹس ہیں. اگر 850 ایکٹیو پائلٹس ہیں تو ان میں سے 262 انڈر کویسچن ہیں. سارے پائلٹس تو ایسے نہیں ہیں, اب 262 بھی انڈر آبزرویشن ہیں, ان کی انکوائری ہوئی, ان کے لائسنسز ڈوبیس پائے گئے, تو اسے ہم فردر پروسیڈ کریں. دیکھیں نا 176 پائلٹس ہمارے ایسے جو کہ فورن ایئر لائنز پہ کام کر رہے ہیں, ٹرکش پہ کر رہے ہیں, قطر پہ کر رہے ہیں, عمان پہ کر رہے ہیں, ڈیفرنٹ ایئر لائنز پہ کام کر رہے ہیں. انہوں نے ویریفیکیشن کے لیے ہمیں خط لکھا, ہم نے ویریفائی کر کے آؤٹ آف 174 166 کو ویلڈ لائسنسز پایا. تو جو ویلڈ تھے, دیکھیں یہ بھی پروسیس میں آ کے اب اگر 6 اس میں ڈراپ ہوتے ہیں, اسکریننگ میں ہوتے ہیں, تو کیا یہ ہماری ذمہ داری نہیں بنتی تھی؟ ہم نے اگر انیشیٹو صفائی کرنے کا اپنے طور پہ یہ ذمہ داری بالکل بنتی تھی, ہم نے اس کی انکوائری کی, ہم نے غلط کو غلط کہا, ٹھیک کو ٹھیک کہا, اور اس کے پوری جڑ تک پہنچے. اور جب آپ پوری طرح سے ڈٹرمن کر لیں کہ کیا ہے,
پھر آپ پروسیڈنگز کا آغاز کریں. میری یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس کو پارلیمنٹ میں لے جا کے اس کا ایک بھرپور اعلان کرنے کی کیا ضرورت تھی. مطلب اس کی کیا کمپلشن تھی کہ فوری طور پہ اس کا جا کے اعلان کیا جائے, اور جو بھی اب آپ جو بھی وہاں پہ الفاظ استعمال کیے, جس طرح سے یہ آپ نے اعلانات کیا, آپ نے دیکھا کہ پوری دنیا میں اس کے کیا اثرات ہوئے, اور اب ہم کتنی مشکل ہو گئی ہے ہمیں کہ ہم اس سٹیٹس کو بھی ریسٹور کر پائے جو اس سے پہلے تھا. تو اب یہ کیسے ہوا, اور اب آپ کو یا وزارت کو یا حکومت کو اس سلسلے میں اب آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس ڈیمیج کو اب آگے بڑھیے, اس کو کیسے آپ اس کو ریپیئر کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی, یہ تو پروسیس جاری و ساری رہے گا, کنٹینیوس پروسیس ہے. شو کاز بھی ہوں گے, چارج شیٹ بھی ہوگی, جو غلط ہیں وہ ٹرمینیشن بھی ہوگی, اور ہم خود یہ سب کچھ کر کے تو ہم جتنی فورن ایجنسیز ہیں انہیں ہم خود دعوت دیں گے کہ ہمارے سول ایویشن اتھارٹی, ہماری لائسنسنگ اتھارٹی, ہمارے پائلٹس کے ٹیسٹ, جس قسم کے بھی ٹیسٹ آپ لینا چاہتے ہیں, ہمارے پائلٹس اس ٹیسٹ سے گزریں گے. ہماری سول ایویشن اتھارٹی, ہماری لائسنسنگ اتھارٹی, ہمارے ایئر کنٹرول, ٹریفک, تمام چیزوں ہم خود انہیں آفر کریں گے کہ انہیں آڈٹ کیا جائے, انہیں چیک کیا جائے, انہیں ویریفائی کیا جائے. جہاں تک پاکستان کو ایاسا نے بین کیا ہے 6 ماہ کے لیے, یورپین سیفٹی ایجنسی نے, تو یہ بھی خان صاحب آپ یہ چیزیں پہلے کی چل رہی ہیں. 2007 سے لے کے 2009 تک پی آئی اے بین رہی یورپ میں. ہمارا 747 اور A310 جہاز جو تھے وہ بین تھے. سرٹن ان کی آبزرویشنز تھی جو کہ چل رہی تھیں, سیفٹی کے ریلیٹڈ تھیں. ابھی ہم نے فورن آفس کو انوالو کیا, ہمارے ایمبیسڈر نے جرمنی میں انہیں جا کے ایاسا کے افسران کو ملے, انہیں جا کے سارا پروسیس بتایا, اپنا کنسرن بتایا, جو ہم ریفارمز کر رہے ہیں وہ بتایا. پھر ہماری ویڈیو کانفرنس ہوئی ہماری منسٹری کے سول ایویشن کے آفیسرز کی, اور ہم ہر لیول پہ انٹرنیشنل جو ملک یہ کہے کہ اس کے 40% پائلٹ جو ہیں وہ مشکوک صلاحیتوں کے حامل ہیں, ان کے مشکوک تمام کریڈنشلز ہیں, اس کے 800 پائلٹ ہیں, تو اس کا مطلب یہ کہ اس ملک کا نظام, اس ملک کی سول ایویشن اتھارٹی, اس ملک کا ریگولیٹر, پرابلم وہاں ہے. پرابلم یہ تو اس کا ایک شاخسانہ ہے. اس کا مطلب یہ کہ یہ تو اتھارٹی نام کی رہی ہے, اس میں تو کوئی یعنی کہ ایک کھلواڑ تھا جو جاری تھا. یہ ہم نے پوری دنیا کو ثابت کر دیا کہ یہ مسئلہ کوئی 2 پائلٹ یا 4 پائلٹ کا نہیں ہے, یہ تو آپ کی اتھارٹی کیا کر رہی ہے, جس کے 40% پائلٹ جو ہیں وہ اس کریڈنشلز کے ہیں کہ آپ کو پارلیمنٹ میں کہنا پڑ رہا ہے کہ بھائی معاف کیجئے گا, ہمارے تو 262 پائلٹ جو ہیں وہ تو ان کے یہ کریڈنشلز ہیں, پاکستانی نے جہاز میں بیٹھ کر چھوڑ دیا. تھوڑا سا آپ کو میں پیچھے لے کے جانا چاہتا ہوں. اس وقت تو اس ملک کو شرمندگی کا سامنا نہیں کرنا پڑا جب قائد ایوان اور پرائم منسٹر آف پاکستان نے آن دا فلور آف دا ہاؤس کھڑے ہو کے کہا یہ ہیں وہ ذرائع, اور اس صدی کا سب سے بڑا جھوٹ بولا. 3 بار اس ملک کا پرائم منسٹر رہنے والا چور نکلا, منی لانڈر نکلا, اس ملک کو لوٹ کے اثاثے بنائے. اس وقت دیکھیں چور کو تو چور کہنا پڑتا ہے, غلط کو غلط کہنا پڑتا ہے. ہم کیا بات کر رہے ہیں؟ ہم یہ کہہ رہے ہیں, ہم نے ثابت کیا کہ ہماری پوری اتھارٹی ہماری سول ایویشن پہ, ہماری ایویشن پہ دنیا کوئی کسی قسم کا آپ اعتبار نہ کرے. ہم اس کا اعلانیہ اعتبار کر رہے ہیں, تو ہم اعلان کر رہے ہیں اس کا کیونکہ جب ہم کہہ رہے ہیں کہ 450 پائلٹ سے 250 ہمارے جعلی ہیں, تو ہم تو پوری دنیا کو کہہ رہے ہیں یہ پائلٹس کا مسئلہ نہیں ہے, یہ تو ہمارے اداروں کا مسئلہ ہے. سر اگر اداروں میں کچھ غلط ہوا ہے, اگر اداروں میں پچھلے دور میں غلط کیا گیا ہے, اس سے پیچھے بھی اگر آپ جائیں تو 658 لوگ یہ کہ امپلائیز, جس میں انجینئرز بھی ہیں, ٹیکنیشنز بھی ہیں, پائلٹس بھی ہیں, جیلی ڈگریاں سپریم کورٹ کے سو موٹو ایکشن پہ اگر ثابت ہوئی ہیں. تو اگر اداروں میں غلط ہو رہا ہے تو اداروں کو ہم ٹھیک کرنے کی کوشش نہ کریں. اگر ہم نے کچھ غلط کیا ہے تو اپنی غلطیوں کا اعتراف نہ کریں. اگر ہم میں کچھ غلط ہو رہا ہے تو اس کی اصلاح کرنے کی کوشش نہ کریں. ہم اسی حالت میں چھوڑ دیں اداروں کو. معافی چاہتا ہوں خان صاحب, معافی چاہتا ہوں, یہ بتائیے گا کہ یہ ادارہ ہے, یہ سول ایویشن اتھارٹی ہے, اس کا ڈائریکٹر جنرل بھی ایک ہے, اس کا سیکٹری جو سول ایویشن پاکستان کا ہے ایویشن وہ بھی ایک ہے, اس کے بورڈ آف ڈائریکٹر کا چیئرمین بھی ایک ہی شخص ہے. یہ کون سا ادارہ ہے, یہ کون سا نظام ہے؟ یہ تو اب آپ کی حکومت ہے نا کہ چیئرمین بھی ایک ہی صاحب ہے,
سیکٹری ایویشن بھی وہی صاحب ہیں, ڈائریکٹر جنرل بھی وہی صاحب ہیں, اور پھر اس نظام کا اگر یہ ہم ساری دنیا کے سامنے رکھیں تو یہ خود ہم اعتراف نہیں کر رہے کہ ہم اپنے پورے نظام کے ساتھ جو ہے ہمیں کھیل جاری رکھا ہوا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے دنیا میں کہ ریگولیٹر بھی آپ ہیں, آپ چیف ایگزیکٹو بھی ہیں, آپ بورڈ کا چیئرمین بھی ہیں, ایک ہی صاحب, اور آج انہی کے حوالے کیا ہوا ہے کہ وہ اس کو ٹھیک کریں. واٹ دا ہیل, یہ کیا ہے سر؟ ابھی پوری بات میری جناب اگر اجازت ہو تو اسی وجہ سے پرائم منسٹر کی ہدایات پہ سول ایویشن اتھارٹی کو سیگریگیٹ کیا جا رہا ہے, 2 حصوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے, اس میں ڈیڈ لائن دی گئی ہے, اس میں ہم اس کے ریگولیٹری فنکشنز کو علیحدہ کر رہے ہیں, ہم کمرشل فنکشنز کو علیحدہ کر رہے ہیں, دونوں کے علیحدہ ڈی جی سول ایویشن اتھارٹیز ہوں گے, اس کے اخباروں میں اشتہار دے دیے گئے ہیں. یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے, اس پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں. ہماری گورنمنٹ ایک ریفارم کی گورنمنٹ ہے, ہم اداروں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ وہی ادارہ تھا کہ جس میں پچھلے دور میں یہ 2 سال بعد کیوں ہو رہا ہے یہ ریفارم؟ یہ 2 سال پہلے کیوں نہیں ہو چکا؟ یہ تو ہم آج کی بتا رہے ہیں نا کہ چیئرمین بھی وہی صاحب ہیں, سیکٹری بھی وہی صاحب ہیں, بورڈ آف ڈائریکٹر وہ ڈی جی بھی وہی صاحب ہیں. یہ تو آپ کی حکومت ہے نا, یہ تو آپ کی حکومت ہے سر. یہ جو نظام ترتیب دیا ہے خان صاحب, ہماری حکومت یہ انیشیٹو لے رہی ہے, ہماری حکومت اس قسم کے گند کو صاف کر رہی ہے. دیکھیں نا 1.5 سال سے ہم اس کی فرانزک انکوائری کر رہے ہیں کہ ہم اپنے پائلٹس کو دیکھ رہے ہیں, اپنے انجینئرز کو دیکھ رہے ہیں, اپنے ٹیکنیشنز کو دیکھ رہے ہیں, اپنے ہر قسم کی ہم اسکروٹنائز کر رہے ہیں, چیزوں کی اسکریننگ کر رہے ہیں. تو اس پہ تو ٹائم لگتا ہے نا. اب اتنے عرصے کی اگر چیزیں کو خراب ہو رہی ہیں تو انہیں ٹھیک کرنے میں وقت بھی لگے گا. تو انکوائری میں بھی اگر 1.5 سال لگ سکتا ہے تو سیگریگیشن انشاءاللہ تعالی اس سال مکمل ہوگی. یہ جب آپ کر رہے ہیں یہ جب آپ کر رہے ہیں تو یہ آپ اس ادارے سے کر رہے ہیں جس کا تو ابھی آپ پہلے تو نظام تشکیل دینا, ایک فعال, ایکسپیرینس, کریڈیبل اس ادارے کا پہلے سربراہ ہو, اس پہ نظر رکھنے کے لیے بورڈ ہوتا ہے, ایک فعال کریڈیبل بورڈ ہو, اس کا فعال کریڈیبل چیئرمین ہو, پھر آپ کا سرکاری ادارہ ہو جو سول ایویشن یا ایویشن جو منسٹری ہے وہ اس پہ نگاہ رکھے. یہ آپ ہی کر رہے ہیں نا کہ ایک ہی صاحب کو اتنا آپ نے اہل سمجھا, آپ کی حکومت نے تینوں کام ان کو دے دیے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اصلاحات کر رہے ہیں ان صاحب کے ذریعے. جس طرح آپ فرما رہے ہیں بالکل اسی لائن پہ پروسیس جاری ہے, سیگریگیشن جاری ہے. ہر ہفتے اس پہ میٹنگز ہو رہی ہیں, ہر ہفتے اس پہ کام ہو رہا ہے. پرائم منسٹر منتھلی اس کی پروگرس جاننا چاہتے ہیں اور میٹنگز کر رہے ہیں. دیکھیں چیزوں کو ٹھیک کرنے میں, بگاڑنے میں تو کوئی دیر نہیں لگتی, چیزیں ٹھیک کرنے میں وقت لگتا ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم ٹھیک کر کے دیں گے. سول ایویشن اتھارٹی کو بھی ٹھیک کر کے دیں گے. جنہوں نے غلط کیا ہے وہ اکاؤنٹیبل بھی ہوں گے, انہیں سزا بھی ملے گی. ہر ہفتے ایک میٹنگ ہو رہی ہے, ہر ہفتے اس پہ مشورے ہو رہے ہیں, ہر ہفتے اس کی جو ہے وہ پرائم منسٹر خبر لے رہے ہیں. اس کی سزا کس کو ملے گی, اس کا کون ذمہ دار ہے کہ 2 سال تک یہ نہیں ہوا, 2 سال تک ایک مذاق سچویشن رکھی گئی, اس کا کون ذمہ دار ہے؟ یہ فرمائیے نا خان صاحب. اس کی ذمہ داری ہم لے رہے ہیں کہ ہم نے ریفارمز کرنی ہے, ہم نے بیٹرمنٹ لانی ہے, ہم نے گندگی صاف کرنی ہے, چیزوں کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے. ٹھیک کرنے میں وقت لگتا ہے, ہارڈ ورک کرنا پڑتا ہے, جو کہ ہارڈ ورک بھی ہم کر رہے ہیں, وقت بھی دے رہے ہیں, چیزوں کو بھی ٹھیک کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی چیزیں ٹھیک کر کے دیں گے. جنہوں نے غلط کیا وہ اکاؤنٹیبل بھی ہوں گے, آنسریبل بھی ہوں گے, ان سے بھی حساب لیں گے, اور ہم بھی اکاؤنٹیبل ہیں, آنسریبل ہیں. اگر ہم نے بھی کچھ غلط کیا ہوا تو ہم بھی اس کا حساب دیں گے. جی جی, جن لوگوں کے ہاتھ سے یہ سب کچھ ہوا ہے, جن لوگوں کے سامنے یہ سب کچھ ہوا ہے, پہلے تو آپ کا پلین کریش ہوا ہے, اس میں پوری جو نظام سامنے آیا وہ آپ کے سامنے آیا, اس کے پشت پہ یہ سارا نظام سامنے آیا, تو پھر پہلے تو یہ صفائی ہو جائے نا کہ جن کے جو اس کے تمام ذمہ دار ہیں پہلے ان کے خلاف تو ایکشن ہو جائے نا. اور معاف کیجئے یہی تو کر رہے ہیں نا, جب آپ اس جگہ پہ بیٹھے تھے تو یہ تو آپ کی بھی ذمہ داری تھی نا, یہ آپ کی ذمہ داری تھی کہ یہ پورا نظام فیل ہو گیا ہے, کہ یہ آپ کے بس کی بات نہیں, آپ اسٹیپ ڈاؤن کر بلایا ہے تو مجھے بھی سن لیں. اگر آپ نے کرنی ہے تو ساری آپ فرما لیں جو فرمانا ہے. اگر آپ نے مجھے بلایا ہے تو مجھے بھی سن لیں. دیکھیں نا چھوٹی سی یہ لائن, کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کو ہم نہیں سن رہے ہیں؟ 30 جہازوں کی. سر سوال زیادہ ہیں اور جواب کے لیے وقت کم دیتے ہیں آپ.
سوال زیادہ کرتے ہیں، جواب کے لیے وقت تھوڑا سا مجھے بھی دے دیں. میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں کتنی بڑی ایئر لائن ہے ٹرکش، کتنی بڑی ایئر لائن ہے ایمریٹس، ان کے ایکسیڈنٹس کا ریٹ دیکھ لیں. کتنی چھوٹی ایئر لائن ہے PIA، اور کتنی چھوٹی ایئر لائنز ہیں ایئر بلیو اور سرین ایئر. کتنا بڑا ہمارا ایویشن سیکٹر ہے اور اس کے ایکسیڈنٹس دیکھ لیں. کہیں تو غلط ہے. اگر غلط لوگوں کو ہم ٹھیک نہ کریں، ان سے چھانٹ بیٹ نہ کریں، ان سے پوچھ بال نہ کریں، ہم کیا کریں؟ ہم اسی حال پہ چھوڑ دیں جو ہو رہا ہے. مٹی پاؤ والی پالیسی تو ہم اپنانا نہیں چاہیں گے. ہماری ریفارم گورنمنٹ ہے، ہمارا اس قوم کے ساتھ ایک وعدہ تھا کہ ہم نے چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے. ہم انشاءاللہ تعالی چیزوں کو ٹھیک کریں گے، ہم ریفارمز کریں گے. سول ایوییشن اتھارٹی میں بھی جو ذمہ دار ہیں، دیکھیں 5 لوگوں کو ہم نے سسپینڈ کیا ہے، ان کے خلاف کرمنل پروسیڈنگز بھی ہم شروع کروائیں گے. اور جن لوگوں نے ان لوگوں کی جگہ بیٹھ کے ایگزامز دیے ہیں ان کے خلاف بھی ہم ایکشن لیں گے، وہ بھی ذمہ دار ٹھہریں گے. ادارے کے اندر ریفارم ہوگی، ادارے کے اندر سیگریگیشن ہوگی. نئے DG انشاءاللہ تعالی اس سال اس کی سیگریگیشن بھی ہوگی سول ایوییشن اتھارٹی کی. ان کے نئے بورڈ بھی مرز وجود میں آئیں گے. ان کے نئے DG سول ایوییشن اتھارٹی کے 2 DG نئے، ان کی انڈکشن بھی ہوگی. یہ سب کچھ آپ کے ساتھ بھی کمٹ کر رہے ہیں، اس قوم کے ساتھ بھی کمٹ کر رہے ہیں، اور اسی سال انشاءاللہ تعالی یہ پورا کر کے بھی دکھائیں گے. اور یہ صفائی کر کے دیکھیں نا، پائلٹس بھی ہم ہی میں سے ہیں. اگر کسی نے کوئی غلطی کی ہے تو اسے سزا بھگتنی ہوگی. دیکھیں یہ انسانی زندگی کا مسئلہ ہے. چلیں، بہت اچھی بات ہے خان صاحب، یہ آپ نے کنکلوڈ کیا، اس پہ ہم بات کو ختم کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ. وفاقی وزیر ہوابازی جناب غلام سرور خان تھے. جو سوالات آپ کے تھے وہ ہم نے کوشش کی کہ بھرپور انداز میں وزیر ہوابازی سے پوچھیں. کمرشل بریک کا ایک اور سردرد عمران خان کے لیے، ان کی حکومت کے لیے، اور وہ یہ کہ آٹے کی قیمتیں مسلسل بڑھ رہی ہیں دوسرے سال، اور تمام وجہ لگتی ہے نااہلی ہے اور بیوروکریسی، اور شاید صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ اس کو مینیج نہیں کر پا رہی یا کچھ ملی بھگت ہے. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقت کے بعد. وزیر اعظم عمران خان اور ان کی حکومت کے لیے سر درد جنم لے رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ملک میں آٹے کی قیمت مسلسل بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور آٹے کا مہنگا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ عوام کے لیے سر درد میں اضافہ ہو رہا ہے. مہنگائی کا یہ ایک بہت بڑا طوفان ہوتا ہے جو آٹے کی صورت پہ، کیونکہ روٹی مہنگی ہو جائے، نان مہنگی ہو جائے تو غریب کا جینا دو بھر ہو جاتا ہے. گیہوں کی قیمت پہ بھی مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. اس کی بنیادی وجہ ظاہر ہے کہ صوبوں کے درمیان جو گندم مینجمنٹ کے معاملات ہیں، جس طرح سے گندم خریدی جاتی ہے، اس تمام معاملات میں گڑبڑ ہے، اور یقیناً اس میں بہت بڑی گڑبڑ ہم KP میں بھی دیکھ رہے ہیں، جہاں پر تمام اندازے غلط ثابت ہوئے ہیں. اور اس پوری صورتحال کی وجہ سے آٹے کی قیمت میں مسلسل اضافہ ہوا جا رہا ہے. اور اسی دوران ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بیوروکریسی بھی اس انداز سے کام نہیں کر رہی ہے. وزیر اعظم عمران خان، جن کو بتا دیا گیا تھا کئی مہینوں پہلے کہ اس وقت آٹے کا بحران پیدا ہوگا، اور چند ہفتے پہلے حکومت نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اس سے نمٹنے کے لیے گیہوں کی امپورٹ کی لبرل اجازت دے دی جائے اور بھرپور انداز میں گیہوں امپورٹ کی جائے تاکہ جتنی بھی کمی ہے وہ پوری ہو سکے. مگر ان احکامات کو اگنور کر دیا گیا یا اس پر بہت ہی کم عمل کیا گیا ہے، جس پر کہ بہت ہی تشویش کی صورتحال پیدا ہوئی ہے. اس وقت پورے ملک میں آٹے گیہوں کی کیا کیفیت ہے آپ کو دکھاتے ہیں اس رپورٹ میں. مہنگی گندم، مہنگا آٹا، نان اور روٹی کی قیمت میں اضافہ. ایک بار پھر گندم کا مصنوعی بحران اور آٹے کی قیمتوں میں اضافہ سرکاری مشینری، بیوپاریوں اور ذخیرہ اندوزوں کی ملی بھگت کا شاخسانہ ہے. 20 کلو ایکس مل آٹے کے تھیلے کی سرکاری قیمت 860 روپے مقرر ہے، یعنی شہریوں کو آٹا 1 کلو ملنا چاہیے. لیکن اس وقت لاہور میں 55 روپے، پشاور اور کوئٹہ میں 58 روپے اور کراچی میں ایکس مل آٹا 60 روپے کلو بک رہا ہے. جبکہ چکی کا آٹا تو اس وقت کراچی اور لاہور میں 65 روپے کلو، جبکہ اسلام آباد میں 70 روپے کلو تک ہو چکا ہے. دراصل پاکستان میں سالانہ تقریباً 2.5 کروڑ ٹن گندم کی کھپت ہوتی ہے، جبکہ اس سال تقریباً 2 کروڑ 60 لاکھ ٹن گندم کی پیداوار ریکارڈ کی گئی ہے. یعنی اس سال ضرورت سے 10 لاکھ ٹن اضافی گندم پیدا ہوئی، لیکن اس کے باوجود پاکستان کو 82 لاکھ ٹن گندم امپورٹ کرنا پڑ رہی ہے، جس کا بنیادی سبب گندم کی اسمگلنگ، ذخیرہ اندوزی اور سرکاری گوداموں سے گندم کی چوری شامل ہے. وزیر اعظم عمران خان نے گندم امپورٹ کرنے، ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف ایکشن کے احکامات دیے تھے، لیکن اس پر بھرپور عمل نہ ہوا.
जो मुझे सबसे ज़्यादा ख़तरा नज़र आ रहा है वो ये है कि लोग ज़ख़ीरा अंदोज़ी करेंगे। मुझे ख़तरा ये है कि लोगों ने पैसा बनाने की कोशिश करनी है और हमें ये खौफ है कि लोग गंदम को स्मगल करेंगे। हमने किसी सूरत कीमतें बढ़ने नहीं देनी, क्योंकि उसका सबसे नुकसान इस मुल्क में गरीब पे पहुँचेगा। गुज़िश्ता रोज़ काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी में मुशीर ख़जाना डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख ने गंदम की इम्पोर्ट में ताख़ीर और वफाक और सूबों की तरफ से कम ख़रीदारी पर बरहमी का इजहार किया था। ECC ने गंदम की ख़रीदारी का हदफ 82 लाख टन मुकर्रर किया था, लेकिन अब तक 65 लाख टन गंदम खरीदी जा सकी है। ये सब कुछ क्या हो रहा है, इसकी माहिराना और इंडिपेंडेंट राय हासिल करते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं कमोडिटी अफेयर्स के एक्सपर्ट हैं और बहुत अच्छी तरह से पूरी दुनिया के कमोडिटी के मामलात को देखते हैं पाकिस्तान समय। जनाब अनीस मजीद हमारे साथ मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया अनीस मजीद साहब। ये बताइएगा कि क्या अंदाज़े गलत साबित हुए, टोटल मिसमैनेजमेंट हो गई, क्या हुआ है जिसकी वजह से ये आटे का बहरान एक बार फिर हमारे सर पे खड़ा हुआ है, बिल्कुल उसी अंदाज में जैसे गुज़िश्ता साल भी हुआ था? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हर साल हमारे पास पाकिस्तान में एक अच्छी क्रॉप होती है जो हमारे कंजम्पशन के मुताबिक होती है, और इस दफ़ा भी अल्लाह के फजल करम से हमारे पास क्रॉप अच्छी हुई और हमारे कंजम्पशन के ऐन मुताबिक हुई है। और हर साल जो है इसी तरह एक क्रॉप आती है और ये पूरा साल चलती है। और इसका आप देखें तो ये स्टॉक होता है, माल 25 मिलियन टन की आपके पास क्रॉप हुई, वो आपका कहीं ना कहीं स्टॉक हुआ, गवर्नमेंट के पास हुआ, मिलर्स के पास हुआ, स्टॉकिस्ट के पास हुआ, और वो पूरा साल चलता है। अगर आप 24 मिलियन टन का हिसाब लगाएं तो हर महीने आपकी कंजम्पशन है 2 मिलियन टन की, तो इसको हर महीने 2 मिलियन टन आपको माल मिलता रहता है और थ्रू आउट द ईयर आप कंज्यूम करते रहते हैं। इस साल एक चीज़ अनोखी हुई है, क्रॉप तो हो गई, प्रोडक्शन अपनी जगह पे है, माल तो पाकिस्तान में मौजूद है, लेकिन प्राइसेस बढ़ गई। अब वो प्राइसेस माल जो है काफ़ी महंगा मिल रहा है, माल मिल रहा है, माल नहीं मिल रहा है ये भी नहीं है, क्योंकि क्रॉप तो है आपके सामने। हमारे वीट जो रिव्यू कमेटी है उन्होंने कहा कीमत कैसे बढ़ गई अनीस मजीद साहब, ये बताइएगा कि ये कीमत कैसे बढ़ गई? और आप बुनियादी बात ये कह रहे हैं कि सबसे बड़ी बात ये है कि हमारे पास मिकदार पूरी मौजूद है, हमारी क्रॉप हमारी डिमांड के मुताबिक है, तो फिर ये सब कुछ क्या हुआ है, ये किसने खेल खेला है? अभी देखिए, ये मुझे जो है ना महसूस होता है कि सब लोगों की या तो मिसअंडरस्टैंडिंग है या मिली भगत है या जान करके किया जा रहा है। और हर साल, मैं तो ये कहता हूँ हर साल, क्योंकि क्रॉप तो एक ही होती है ना, तो हर साल पूरा साल स्टॉक तो रहते हैं, और उसको आप ज़ख़ीरा कहें, मैं कहता हूँ वो स्टॉक्स रखते हैं लोग और वो स्टॉक्स हर साल निकालते रहते हैं। लेकिन शायद एक वजह ये भी हो सकती है कि अब जो क्रैकडाउन हो रहे हैं, माल तो पड़ा है लेकिन वो क्रैकडाउन की वजह से शायद नहीं निकाल रहे, या इनको मुनाफा ज़्यादा चाहिए इसलिए नहीं निकाल रहे। मेरा पॉइंट ये है कि इसके तरीक़ाकार जो होता है, बिज़नेस कारोबारी तरीका ये होता है कि इस माल के सामने माल निकाला जाए। अब गवर्नमेंट के पास भी माल है, या तो वो माल मार्केट में फुल फ्लैज माल ले आएँ तो प्राइसेस आपके रीज़नेबल हो जाएंगे। लेकिन आप अगर गवर्नमेंट अपने पास माल रखेगी और अगले 2-3 महीनों के बाद निकालेगी, जब तक ये माल अपने पास नहीं होगा तो वो शॉर्टेज आपको लिखती रहेगी। जहाँ तक इंपोर्ट का ताल्लुक है, इंपोर्ट की भी जो नई क्रॉप जो रशिया वगैरह में आ रही है वो अगले महीने में आ रही है। तो जो रिपोर्ट ये है कि 2 या 3 जहाज़ जो इंपोर्टर्स ने कुछ बुक किए हैं वो भी डरते हुए शायद किए हैं, तो उसकी कॉस्ट भी 40 रुपये की तो है, वो कम तो है नहीं। और जब वो यहाँ पे आएगी, जब यहाँ की पोजीशन क्या होगी, तो अभी भी 1-2 महीने तो एटलीस्ट इंपोर्टेड माल को आने में भी लगेंगे। जब तक मैं समझता हूँ अगर गवर्नमेंट के पास तो फिर क्या करें बताइए। वज़ीर आज़म जो है वो चाहते हैं कि इसका भरपूर क्विक एक्शन हो, और आप कह रहे हैं कि ये हमारे पास इसके तमाम रिसोर्सेज मौजूद हैं, तो क्या नहीं कर रहे हैं जो कि उनको फौरी तौर पे करना चाहिए कि ये गरीब का आटा जो है ये मैनेजेबल रहे, इसकी कीमतें? देखिए, अभी जो है ना तमाम प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स ने अपना अपना माल ख़रीदा है, वो फुल फ्लैज मार्केट में माल 2-3 महीनों के लिए तो मैं समझता हूँ दे सकते हैं। फुल फ्लैज माल दें, रोक के अगर देंगे तो वही प्राइसेस में कमी नहीं होगी। फुल फ्लैज माल मार्केट में आप दे दें और 2-3 महीने बाद जो इंपोर्टेड क्रॉप आ रही है वो भी पूरी मार्केट में आ जाएगी। तो ये हमारा अभी 6 महीने हमारे पास हैं, वो इंशाल्लाह संभल जाएंगे। अगर हम अभी भी गवर्नमेंट माल जो जिन्होंने ख़रीदा है, जो हर साल से ज़्यादा ख़रीदा है, जबकि उसमें भी जितनी टारगेट था उससे कम है, लेकिन हर साल से ज़्यादा
ख़रीदा है, तो इस साल अगर ये लोग माल अगर मिलर्स को देते रहते हैं और फुल फ्लेज अगर शॉर्टेज अगर वो देंगे लिमिटेड क्वांटिटी तो प्राइस में कमी नहीं होगी। जितनी रिक्वायरमेंट है उतनी आप गंदम मिलर्स को दें और उससे आटा ख़रीदें तो आटा मार्केट में आ जाएगा और प्राइसेस वही होंगी जो गवर्नमेंट जो प्राइस में माल गंदम देगी अकॉर्डिंगली आटे की प्राइस होगी। 2-3 महीने तो आराम से संभाला जा सकता है क्योंकि इतना स्टॉक्स तो गवर्नमेंट ने खरीद लिया है, पास्को ने खरीदा है, पंजाब गवर्नमेंट ने खरीदा है, सिंध ने खरीदा है, तो इतना माल तो हमारे पास है कि आप हिसाब अगर लगाते हैं तो 1 महीने की हमारी 2 मिलियन टन की कंजम्पशन है और हमारे पास इतना माल तो है कि 4-6 महीने आराम से हम निकाल सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अनीस मजीद हमारे साथ मौजूद थे। मुश्किल अमल नहीं है और यकीनन इसको वज़ीर-ए-आज़म को इस मामले में भी बराह रास्त ज़िम्मेदारी लेनी होगी और अगर जैसे ये निज़ाम काम नहीं कर रहा तो शायद इस मामले में भी फ़ौज को ज़िम्मेदारी तफवीज़ करनी होगी क्योंकि ये आटे का मामला है। कमर्शियल ब्रेक उसके बाद जिक्र करेंगे। बहुत ही अच्छी डेवलपमेंट है, इस्लामाबाद में आज CDA ने शफाफ नीलामी की, उनके पास कमर्शियल प्लॉट्स मौजूद थे, ज़बरदस्त उसमें एक्साइटमेंट थी। 13.5 लाख रुपए पर गज़ का लोगों ने बोली लगाई और कल भी आज भी 10 अरब रुपए की आमदनी हो गई CDA को। ये होता है फ़ायदा अगर खुलेआम हो, शफाफ नीलामी हो और यकीनन एक अच्छी मिसाल आज कायम हुई है। इसकी तफसील से बात करते हैं छोटे से वक्फे के साथ। प्रोग्राम में हम बारहा कहते रहे हैं कि पाकिस्तान में माशाल्लाह अब इकनॉमिक रिवाइवल की सूरत हाल नज़र आ रही है, कारोबार में एक नई तेज़ी नज़र आ रही है और अब उसमें एक नई बरकी रौ दौड़ती नज़र आई है जब से कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के हवाले से और तामीरात के हवाले से पैकेजेस सामने आए हैं। मॉर्टगेज फाइनेंसिंग पहली बार पाकिस्तान में शुरू हुई है और इसके असरात अब हम देख रहे हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में हमने आपको बताया अब पिछले 2 हफ्तों से मुसलसल उसमें इजाफा हो रहा है और एक ऐसी एक्सूबरेंस देखने में आई है जो कि कई सालों से देखने में नहीं आई थी। आज उसकी एक और बड़ी ज़बरदस्त मिसाल देखने में आई इस्लामाबाद में, जहां आज बहुत ही शफाफ अंदाज में कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी CDA ने अपने कुछ कमर्शियल प्लॉट्स नीलामी के लिए जारी किए। ये प्रोसेस कल शुरू किया गया था, आज भी ये प्रोसेस जारी रहा और कल भी ये जारी रहेगा और इस दौरान जो एक्साइटमेंट देखने में आई है, जिस अंदाज से लोगों ने इस खुली नीलामी में हिस्सा लिया है और जिस लेवल की ये जो लोगों ने बिड्स की है वो यकीनन नाकाबिल यकीन है। इससे लगता यह है कि लोगों का बड़ा एतमाद है पोटेंशियल में, पाकिस्तान में, तिजारत में, कारोबार में, क्योंकि ये कमर्शियल प्लॉट्स हैं और इस्लामाबाद के ब्लू एरिया के प्लॉट है और एक मौके पे तो 15 लाख रुपए गज तक की बिड लगी गई। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं CDA अब तक इससे तकरीबन 12.5 अरब रुपए की प्रोसीड्स हासिल कर चुकी है। ये एक बहुत ही एक्साइटिंग माहौल है और मुझे सबसे अच्छी बात इसमें लग रही है कि ये ट्रांसपेरेंट है, खुली नीलामी हो रही है और अगर पाकिस्तान में हर जगह सरकारी ज़मीन में और ख़ासतौर पर सिंध में काश इस तरह की खुली नीलामी हो तो तमाम दिलदर दूर हो जाए। आज जो कुछ हुआ और पिछले कल से जो हो रहा है उसकी एक झलक हम आपको इस रिपोर्ट में दिखाते हैं। इस्लामाबाद के जिना कन्वेंशन सेंटर में नीलामी के दौरान सरमायाकारों की तरफ से भरपूर शिरकत देखने में आई, जो CDA की तरफ से हुकूमत की तामीराती इंडस्ट्री को फरोग देने पर सरमायाकारों के एतमाद की निशानी है। इससे कबल सबसे ज्यादा नीलामी का रिकॉर्ड भी PTI हुकूमत में मई 2019 में कायम हुआ, जब 3 दिन की नीलामी में CDA ने 11 अरब 25 करोड़ रुपए कमाए थे, जबकि इस बार ये तखमीना 15 अरब रुपए तक जाने की तवक्को है। नीलामी से हासिल शुदा फंड्स इस्लामाबाद की मजीद खूबसूरती और कम लागत वाले मकानात पर खर्च होंगे। CDA ने इस नीलामी में हिस्सा लेने वाले सरमायाकारों के लिए खुसूसी मुराद रखी हैं, जिनमें यकमुश्त अदायगी पर 10% रियायत और फौरी तामीरात की इजाज़त, हर प्लॉट के इर्द गिर्द सर्कुलेशन स्ट्रिप, इमारात की तामीर के लिए नए कवायद और ज़वाबित का इतलाक और पहली किस्त के बाद बिल्डिंग प्लान की मंजूरी के अलावा कामयाब बोली दहिंदेगान जो 31 दिसंबर से कबल अपने बिल्डिंग प्लान मंजूर कराएंगे, वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के कंस्ट्रक्शन पैकेज के तहत टैक्स छूट और आमदन के ज़राए ज़ाहिर न करने की रियायत से भी मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। ये सबसे काबिल सताइश बात है कि एक तरफ ट्रांसपेरेंसी है, एक तरफ ओपननेस है, दूसरी जानिब आप इंसेंटिव्स दे रहे हैं कि अगर आप इसमें लेंगे तो हुकूमत की तरफ से आपको क्या इंसेंटिव्स मिलेंगे। ये बेहतरीन एक पायलट है जो कि पूरे पाकिस्तान में जिसको इन्फोर्स किया जा सकता है। इस पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है जनाब आमिर अली अहमद, चेयरमैन। आमिर साहब बहुत मुबारक हो, बड़ा अच्छा आपका प्रोसेस चल रहा है। थोड़ा सा अहाता कर दीजिए कल आज क्या हुआ और कल क्या होने वाला है, अगर मुख्तसरन हमें बता दें ताकि हमारे नाजरीन को पूरे पाकिस्तान में पता चल सके। शुक्रिया आपने जो हमारी इस प्रोसेस के बारे में कहा, हमारे लिए बहुत इनकरेजिंग है और ये हमें एक और इंसेंटिव देता है कि हम इस पे और मेहनत करें
اور مزید بہتری اور مزید شفافیت کو لائیں. جیسا آپ نے سب بتایا کہ پرائم منسٹر نے یہ اناؤنس کیا تھا تقریباً 2 ماہ قبل کہ نیو بلو ایریا پروجیکٹ کو لانچ کیا جائے گا. اس کے بعد CDA اس پہ لگ گیا اور اس کو پلان کیا گیا. کنسٹرکشن پیکج جو ہے گورنمنٹ کا وہ بھی اس کے ساتھ آ گیا. پھر ہم نے انسینٹیوز اس میں دیے, جیسے آپ کے پیکج میں بھی بتایا گیا کہ یکمشت ادائیگی پہ 10% چھوٹ, 30 days فار فرسٹ انسٹالمنٹ, اور سب سے بڑی چیز کہ پلاننگ اپروولز. آپ دیکھتے ہیں کہ سب سے بڑا جو ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کہیں بھی ہوں, چاہے CDA ہو کوئی بھی ہو, سب سے بڑا مرحلہ جو ہے وہ پلانز کو اپروو کروانا ہوتا ہے, جس میں انویسٹرز اور بلڈرز بہت خوار ہو رہے ہوتے ہیں. اس میں ہم نے یہ رکھا ہے کہ یہ ودن 3 months پلاننگ جو ہے اس کو اپروو کر دیا جائے گا, اور پلاننگ پیرامیٹرز پہلے سے اناؤنس کر دیے گئے ہیں. فلور ایریا ریشوز, پارکنگ ایریاز ہم نے پہلے سے بتا دیے ہیں تاکہ اس میں کوئی ابہام نہ, شفافیت بھی برقرار رہے اور بلڈرز کے لیے آسانی بھی رہے. تو جب کل جو ہمارا پہلا دن شروع ہوا تو تقریباً 7.5 ارب روپے کی ہمیں بڈز ریسیو ہوئی جو ہم نے اپروو کر دیں, اور آج جو ہے مزید 5.5 ارب کی آئیں, تو ہمیں ٹوٹل بڈ آفرز جو آئیں وہ 17 ارب روپے کی آئی ہیں. جو ایکسیپٹ کی ہے ہماری کمیٹی نے وہ تقریباً 13 ارب روپے کی ہیں. یہ جو 4 ارب کی ریمیننگ بڈز ہیں ان کو ہم دوبارہ سے آفر اس لیے کریں گے کہ جو انتھوزیازم دیکھا گیا ہے اسے دیکھتے ہوئے ہمیں لگتا ہے کہ ہم اس پہ مزید ییلڈ حاصل کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ تو اس میں عامر صاحب آپ نے اس کو یہ کیونکہ کمرشل پلاٹس ہیں, اب اس میں کوئی بھی کمرشل ایکٹیویٹی کرے جو سکسیسفل بڈر ہے اس کو, یا کوئی اس کی بھی کیٹیگرائزیشن ہے؟ سر اس میں ہم نے جو ایک اور وہی جو آپ شفافیت پہ فوکس کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس بھی ہو سکے. جب ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ابہام رکھتی ہیں کہ اچھا یہاں فلانی چیز ہو سکتی ہے لیکن دوسری چیز نہیں ہو سکتی, تو ڈسکریشن آ جاتی ہے اتھارٹیز کے پاس. ہم نے اسے مکس یوز کو ڈیفائن کر دیا ہے. وہ ریزیڈینشیل اپارٹمنٹس بنانا چاہتے ہیں, وہ کمرشل ایکٹیویٹی کرنا چاہتے ہیں, وہ مال بنانا چاہتے ہیں, اس کا اپروول پہلے سے دے دیا گیا ہے. سو اب انہوں نے بڈ کرنی ہے, اپنا پروجیکٹ حاصل کرنا ہے, اپنا پلاٹ حاصل کرنا ہے اور اس پہ کام شروع کر دینا ہے. تو اس میں ان پہ کوئی وہ نہیں ہوگی قدغن کہ وہ صرف ایک ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں. مکس یوز پلاٹس ہیں, اور اسی تو عامر صاحب اس میں یہ ایک اچھا ماڈل بن رہا ہے, ایک اچھا پائلٹ بن رہا ہے کنسٹرکشن پیکج آنے کے بعد, کیونکہ اب تو ہاؤسنگ فائنینس ہے, پھر تمام فیڈرل گورنمنٹ کی اپنی بہت زبردست انسینٹیوز ہیں, بینکس کی انسینٹیوز ہیں. گوئنگ فارورڈ کیا پلان ہے آپ کا اسلام آباد کے حوالے سے؟ CDA اب کیا کرنے والی ہے اگلے 1 سال کے اندر؟ CDA پچھلے سال جو CDA کا بجٹ, یا اس سے بھی پچھلے سال CDA کا بجٹ تھا وہ 20 ارب اور 21 ارب کے درمیان رہا کرتا تھا. الحمدللہ اس دفعہ جو بجٹ پیش کیا گیا ہے وہ 39 بلین روپیز کا ہے, اور اس کے علاوہ وہ CDA جو آپ سب دیکھتے آئے ہیں کہ کہاں کہا جاتا تھا کہ تنخواہوں کے پیسے نہیں ہیں اور بینکرپٹ ہو چکا ہے, ہمارے اکاؤنٹس میں 9 بلین کا سرپلس موجود ہے. تو ٹوٹل جو بجٹ آؤٹ لے بن جاتا ہے وہ تقریباً 49 بلین کا بن جاتا ہے سر. اچھا, اس میں جو ایک اور ہم نے ایفرٹ کی ہے وہ یہ کی ہے کہ 64% ڈیولپمنٹ بجٹ ہوگا, اور بیلنس جو ہے 36% وہ نان ڈیولپمنٹ ہوگا. نارملی اس کی انورس ریشو ہوا. بہت بہت شکریہ جناب عامر علی احمد, چیئرمین CDA ہمارے ساتھ اسلام آباد سے موجود ہے. کمرشل بریک, اس کے بعد ایک بار پھر چینی شوگر کمیشن کی رپورٹ, اس کے حوالے سے الزامات. پاکستان کے جو تمام آل پارٹیز شوگر لارڈز ہیں جن کا تعلق تمام بڑی سیاسی جماعتوں سے ہے, وہی حاوی ہیں شوگر کے کاروبار پر. ان کے الزامات بہت سنگین لگے ہیں, مگر شوگر ملرز کا موقف بھی جاننا ضروری ہے. اس پروگرام میں کئی بار ہم ان الزامات کا اس حوالے سے گفتگو کرتے رہے ہیں, لیکن کیا جواب ہے شوگر ملرز کا وہ آج ہم آپ کے سامنے رکھیں گے چھوٹے سے وقت کے بعد. ویلکم بیک. پرسوں سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کے بعد تاثر یہی ہے کہ اب پاکستان کے شوگر مل مالکان حکومتی اداروں کی گرفت میں ہوں گے, اور اس سلسلے میں تمام قانونی رکاوٹیں دور ہو گئی ہیں. اب بھرپور انداز میں نیب, FIA, FBR, سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن, کمپٹیٹو کمیشن, اسٹیٹ بینک جو ہے وہ چینی بحران کے ذمہ داروں کو اور اس کاروبار کے حوالے سے جو حکومتی الزامات شوگر کمیشن رپورٹ پہ سامنے آئے اس کے بارے میں تحقیقات کریں گی اور ثبوت اکٹھے کریں گے. یہ بہرحال اپنی جگہ قانونی پوزیشن یہ ہے کہ فی الحال یہ تمام الزامات ہی ہیں, ان کی بنیادوں پہ کیسز بنیں گے, اور پھر یہ اپنے اپنے مقامات پر اپنے اپنے ریگولیٹرز کے ذریعے یا عدالتوں میں اس کو پھر ثابت کرنا ہوگا, اور اس کے بعد فیصلہ ہوگا کہ جرم ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. الزامات یقیناً بہت سنگین ہیں اور یہ ہمارے پروگرام میں مسلسل ان کا ذکر رہا ہے. آج ہماری کوشش یہ رہی کہ پاکستان کے شوگر ملرز کا موقف بھی حاصل کیا جائے,
हमारी 2 दिन से कोशिश थी कि पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन के चेयरमैन जनाब चौधरी ज़का अशरफ हमारे इस प्रोग्राम में ज्वाइन करते, लेकिन बावजूद वो शरीक नहीं हुए हैं। आज अज़राए करम जनाब जावेद कियानी जो कि सीनियर वाइस चेयरमैन पाकिस्तान शुगर एसोसिएशन है, वो हमारे साथ मौजूद हैं। और बहुत बहुत शुक्रिया जावेद कियानी साहब, ये आज आपका मौका है। और मैं ये चाहूँगा कि जो इल्ज़ामात लगते रहे हैं, मैं अपनी ज़बान के बजाय मैं बराह रास्त उन शख्सियात, उन हुकूमती वज़रा के हवाले से वो इल्ज़ामात आपके सामने रखूँ। और मेरी दरख्वास्त ये होगी कि आप इल्ज़ाम सुनते जाएँ और उसका प्रिसाइस और पॉइंटेड जवाब अगर आप देंगे तो ये आपका मौक़िफ़ आ जाएगा, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि आपका मौक़िफ़ ज़रूर आए। हमाद रज़ा साहब पहला इल्ज़ाम लगाते हैं। तकरीबन हर साल शुगर मिल्स जो है वो क्रशिंग को लेट कर देती हैं और कहा जाता है कि जी शुगर के स्टॉक्स बहुत ज़्यादा हैं, और क्योंकि हर एक शुगर मिल के साथ लाखों किसानों की आमदन जो है वो उस शुगर मिल के साथ जुड़ी हुई है, उसके शोल्डर के ऊपर रख के ये मुतालबात जो हैं कि जी किसान का, क्योंकि हुकूमत के सामने लाखों ट्रॉलीज खड़ी होती हैं किसान की गन्ने की, कि जो अगर क्रशिंग सीजन शुरू ना हो तो वो ज़ाया हो जाएंगी। तो लिहाजा हुकूमत जो है ज़ाहिर है वो प्रेशर में आती है वक्त की, और उसको बेल आउट करना पड़ता है, शुगर सेक्टर को एक्सपोर्ट की सब्सिडी देनी पड़ती है। इंटेंशनली आप लोग क्रशिंग को देर करते हैं, फिर हुकूमत को भी ब्लैकमेल करते हैं और किसान भी बहुत मुसीबत में आ जाते हैं। जी कामरान बहुत शुक्रिया। एक्चुअली ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए होता यह है कि कोई क्रशिंग हम लेट करना नहीं चाहते कभी भी, लेकिन जो गन्ने की फसल है उसकी मैच्योरिटी बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि रिकवरी जो है ना वो बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इसमें। और जो हम जो केन एक्ट के तहत काम करते हैं उसमें हम लोग जो हैं ड्यूटी बाउंड हैं कि हम 30 नवंबर तक मिलें चलाएं। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई एक आधी दफ़ा से ज़्यादा कोई वायलेशन इस किस्म की हुई है, वो भी इस वजह से शायद कि स्टॉक ज़्यादा थे। असल में मसला ये है कामरान साहब, बात ये है कि जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, 2 बातें हैं। एक तो बात ये है कि हमारी जो कॉस्ट मैं आता हूँ, मैं उस पर है डिस्ट्रैक्ट नहीं करूँगा, मैं आपको इल्ज़ामात सुनाना चाहता हूँ, वो हम उसको फिर अलग से बात करेंगे। पहले आप इल्ज़ामात सुनते जाएं। एक बड़ा क्रूशल इल्ज़ाम है कि जी के नेम प्लेट कैपेसिटी से ज़्यादा आप लोग क्रशिंग करते हैं, आउट ऑफ बुक्स आपका काम होता है, और फिर उसको आप अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में शामिल कर देते हैं, जिसकी वजह से आपको टैक्सेस भी नहीं लगते। और यही वजह है कि आपने 29 बिलियन की सब्सिडी दी है और 9 बिलियन का टैक्स अदा किया है। इस सिलसिले में हुकूमती वज़ीर क्या कहते हैं वो भी सुन लीजिए। ऑफ बुक जो शुगर परचेज होती है और सेल होती है, जो रेगुलेशंस हैं कि कितनी हर मिल ने शुगर प्रोड्यूस करनी है, उसकी नेम प्लेट कैपेसिटी क्या है, वो सारी उससे बालातर होती है। फिर सब्सिडी जो आपने कैलकुलेट करनी है वो किस बुनियाद पे कैलकुलेट करनी है कि जब ऑफ बुक जो शुगर प्रोसेस हुई है मिलों के अंदर, उसके तमाम खर्चे जो हैं वो तो डाल दिए गए हैं ऑन बुक शुगर के ऊपर, वहाँ पे वो पैडेड कॉस्ट्स आ गई हैं। तो आपने सब्सिडी किस बुनियाद पे कैलकुलेट करनी है एक्सपोर्ट की, जो है जितना इस इंडस्ट्री का टर्नओवर है, जितना होना चाहिए, ऑफ बुक शुगर परचेजेस की वजह से, ऑफ बुक सेल्स की वजह से टैक्स के महसूलात, टैक्स जो है वो बहुत कम है। जी जावेद सर देखिए, FBR की जो टीम्स हैं वो हमारे पास आके मिलों में 40B के तहत बैठते हैं, पूरी की पूरी प्रोडक्शन को वो मॉनिटर करते हैं। ये एक मिसनॉमर सा बन गया है कि जी हम लोग कोई आउट ऑफ बुक्स करते हैं, कोई ऑफ बुक्स करते हैं। अगर किसी ने किया है तो वो कल्पेबल है, तो गवर्नमेंट के इदारे जो हैं वो पूरे उसकी कॉग्निजेंस ले सकते हैं। हमें तो कोई इतराज़ नहीं है इसके ऊपर। अगर किसी ने ऐसा काम किया है तो आप जो है वो बिल्कुल उसको रेप्रिमांड करें। हम तो ये कहते हैं कि देखें, सब लोगों को एक ही तरीके के साथ आप डील ना करें। बात यह है कि हर बंदा जो है वो अपने इंडिविजुअल इकोनॉमिक्स के तहत काम कर रहा होता है। 3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। एक चीज़ है सबसे पहले शुगर केन की कॉस्ट, दूसरे नंबर के ऊपर है उसकी रिकवरी। मैं 3 चीज़ें पूछूंगा कियानी साहब, मुझे पूछनी हो आपसे 3 चीज़ें। मैं इल्ज़ामात ज़रा सॉर्ट आउट कर लूँ। एक और इल्ज़ाम बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो ज़रा सुनिए। तकरीबन तमाम मिलें 15% से लेके 30% तक गन्ने के वज़न में कटौती करते हैं, जिसका डायरेक्ट नुकसान किसान को होता है, बिकॉज उसके वज़न को कम तोल के उसका फ़ायदा मिल मालकान उठा लेते हैं। इसके साथ साथ किसान को कुछ मिलों में ये देखा गया है कि कच्ची पर्ची का सिस्टम है। CPR की जगह कच्ची पर्ची के ऊपर उनको अदायगियाँ की जाती हैं। कमीशन एजेंट्स को बीच में इस्तेमाल किया जाता है, जिनसे और ज़्यादा गन्ना किसान से कम दामों खरीदा जाता है और उसकी कॉस्ट को ज़्यादा दिखाया जाता है अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के अंदर। जी जनाब। सर देखें, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है उसको कंट्रोल करना जो है सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है। इस दफ़ा गन्ने का रेट गवर्नमेंट ने फ़िक्स किया 190 रुपये है। हम गन्ना ख़रीदते रहे 240 से 250 रुपये तक। पता नहीं कौन सा गन्ना हमने सस्ता ले लिया और कौन सी बात
یہ جو ہے ہمارے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے کہ جی ہم نے گنا سستا لے کے کسانوں کو جو ہے ان سے ہم نے فلیس کر لیا ہے. ایسی ہرگز کوئی بات نہیں ہے. ہم کوئی ایک سال کے لیے تو کاروبار نہیں کرتے نا جی, ہم نے تو ساری عمر کے لیے یہ کاروبار کرنا ہے. تو ہم ہاؤ کین وی افورڈ ٹو انوائے آور گروز. لیکن یہ جو اس طرح تو نہیں ہوتا کہ ہم جو ہے ان کو فلیس کر لیں. یہ تو پرچی پہ ہوتی ہے نا سر, یہ تو ہے نا, یہ کچی پرچی پر ہی ہوتا ہے نا یہ سارا جو یہ ٹریڈ ہوتا ہے جو کاشتکاروں کے ساتھ. کچی پرچی پہ اگر کسی نے کیا ہے تو گورنمنٹ کی مانیٹرنگ ایجنسیز جو ہیں وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں, وہ گورنمنٹ کی مانیٹرنگ ایجنسیز جو ہیں یہ ان کا کام ہے, واچ ڈاگ کا کام ہے. اگر کہیں ایسی کوئی مال پریکٹس ہو رہی ہے تو دس از دیئر جاب ٹو آئیڈینٹیفائی, دس از ناٹ مائی جاب ٹو آئیڈینٹیفائی کہ ہو از ڈوئنگ واٹ. یہ جو پرائسز ہے ان کو بھی مینیپولیٹ کیا جاتا ہے, یہ بھی ایک الزام سن لیجئے. مارکیٹ کے اندر کس طرح سے مختلف ٹیکنیکس کے تحت چینی کی قیمت بڑھتی ہے جس کا الٹیمیٹ فائدہ یا بروکر کو یا مل مالک کو ہوتا ہے. آپ مارکیٹ فورسز کو مینیپولیٹ کر کے اس کی قیمت بڑھاتے ہیں اور اس سے جو مارکیٹ میں ایک فالس سینس کریٹ کر کے اس پرائس کو اوپر لے جاتے ہیں. سمجھیے کہ یہ قسم کا جوا ہو رہا ہے جو پرائس کے ساتھ ہو رہا ہے. جناب کیانی صاحب دیکھیں کامران, یہ بات جو ہے یہ کاسٹ آف جو پروڈکشن کی بات یہ کر رہے ہیں کہ جی اس کو مطلب ہم چھپاتے ہیں یا اس میں جو وہ الزام لگا رہے ہیں کہ جی ہم اس کے اوپر کوئی پرائس جو ہے اس کی مینیپولیشن کرتے ہیں. تو پی ایس ایم اے ہرگز جو ہے وہ ہماری ایسوسیشن کسی بھی صورت میں کوئی کارٹلائزیشن میں ملوث نہیں ہے. اگر ایسی بات ہوتی تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ 190 روپے کا گنا ہم کیوں نہ خریدتے, 240 روپے تک کیوں گئی مارکیٹ, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ پچھلے سالوں میں جب سرپلس ایئرز تھے تو اس وقت 50, 51, 47, 48 روپے تک چینی تھی. تو اگر ہم اتنے کارٹلائزیشن کے ماہر تھے تو اس وقت کیوں نہیں ہم نے 80 روپے کی بیچی چینی. تو یہ ساری کی ساری باتیں جو ہیں کہ تو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی پہ چل رہی ہوتی ہیں. تو یہ ایک کسی چیز کو کسی موقع کو ایک آپ جو ہے اس کو موقع کی مناسبت سے بات کرنی چاہیے نا کہ یہ کس وقت کیا چیز ہوئی. اگر اس وقت گنے کی فصل شارٹ ہے اور اس میں چینی جو ہے ہماری اس کی کاسٹ آف پروڈکشن ہائی ہے. ایک بات یہ آیا لگی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ ملرز جو ہیں اگر وہ کرتے ہیں تو ہم ان کے ذمہ دار نہیں ہیں, جہاں پر آپ ایک طرح سے اس بات کو ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ اس پورے ٹریڈ کے اندر بلیک شیپس ہیں, بہت سیریس پرابلم ہے. مگر آپ شاید یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پورے تمام شوگر ملرز کو آپ اس طرح سے کیٹیگرائز نہیں کرتے, مگر آپ یہ ڈینائی نہیں کر رہے کہ یہاں پہ سیریس ایشوز ہیں آپ کے ممبرز کے ساتھ اور دوسرے ملرز کے ساتھ. جی کامران دیکھیں بات یہ ہے کہ کوئی بھی میں تو دیکھیں نا کسی کی کوئی قسم تو نہیں دے سکتا نا کہ کون کیا کر رہا ہے. بٹ بات یہ ہے کہ اگر کہیں ایسی کوئی چیز نظر آئی ہے گورنمنٹ کو, ایجنسیز کو, اتھارٹیز کو, اداروں کو, تو ہم جو ہیں وی آر اوپن فار اینی کائنڈ آف انسپیکشن. ہمیں کوئی خدا نہ خواستہ کسی سے کوئی چھپنا نہیں ہے یا بھاگنا نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. جاوید کیانی ہمارے ساتھ موجود تھے, شوگر ملز ایسوسی ایشن کا موقع پیش کر رہے تھے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. ناصر.